الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في سورة الصف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وقال تبارك وتعالى في سورة التوبة يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وقال جل وعلا في سورة الفتح هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ربنا زدنا ايمانا وهدى وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا امين يا رب العالمين پچھلے ہفتے میں نے یہ عرض کر دیا تھا کہ آج کا ہمارا درس پورا کا پورا صرف ایک آیت پر ہوگا سورہ صف کی آیت نمبر 9 پچھلے درس میں ہم سورہ صف کی ابتدائی 8 آیات کا مطالعہ کر چکے ہیں جمعے میں بھی میں نے اس کا اعلان کر دیا تھا اور آج اخباری اطلاع بھی آپ حضرات کے نظر سے گزر چکی ہوگی کہ ہمارے آج کے درس کا اگر ویسے عنوان معین کیا جائے تو وہ یہ ہے تو بعثت محمدی علی صاحب الصلاۃ والسلام کا منتہائے مقصود اسلام کا عالمی غلبہ یہ آیہ مبارکہ جو ہمارا آج کا موضوع ہے سب سے پہلے میں اس کی جو اہمیت ہے وہ چند حوالوں سے آپ حضرات کے سامنے رکھ دینا چاہتا ہوں اس کی اہمیت کا ایک منظر تو یہ ہے کہ قرآن مجید میں اس کا جو بڑا حصہ ہے جزو اکبر وہ بغیر ایک شوشے کے فرق کے 3 مرتبہ آیا هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله یہاں تک ایک شوشے کا فرق نہیں ہے سورہ توبہ کی آیت نمبر 33 سورہ صف کی آیت نمبر 9 جو اس وقت ہمارا موضوع درس ہے اور سورہ فتح کی آیت نمبر 28 ان الفاظ میں ان تینوں مقامات پر ایک نقطے اور شوشے تک کا فرق نہیں ہے 2 مقامات پر یعنی سورہ صف اور سورہ توبہ میں اختتام ہوتا ہے وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ گویا کہ سورہ توبہ اور سورہ صف میں جو یہ آیت مبارکہ آئی ہے تو پوری آیت بعین ہی ہے اس میں کہیں کوئی فرق نہیں البتہ تیسرا مقام جو سورہ فتح کا ہے اس میں اس کا اختتام ہوا ہے وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا اب ظاہر بات ہے کہ قرآن مجید میں الفاظ کا بار بار دہرا کر اسی صورت میں آنا قطعی طور پر ان کی اہمیت پر دلالت کرتا ہے
اس لیے کہ دو باتیں میں نے بارہا عرض کی ہیں کہ نہ تو عربی زبان کا دامن جو ہے وہ وکیبلری کے اعتبار سے تنگ ہے، بہت وسیع الذیل، بڑے وسیع دامن والی زبان ہے، اس کے پاس الفاظ کا بہت بڑا ذخیرہ ہے، اور معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کی وکیبلری محدود ہے۔ اب ان دونوں چیزوں کو سامنے رکھیے تو پھر اگر بعین ہی وہی الفاظ دہرا دہرا کر آ رہے ہوں تو اس کا سبب اس کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا منطقی طور پر، کہ ان الفاظ کی خصوصی اہمیت ہے اور اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ ان پر توجہ کو پورے طور پر مرتکز کیا جائے، بالکل اس انداز میں کہ جیسے غالب کا شعر میں نے بارہا کوٹ کیا ہے کہ زیر ہر ہر لفظ غالب چیدام میں خانائے، یا انہوں نے اردو میں کہا ہے کہ گنجینے معنی کا طلسم اس کو سمجھیو جو لفظ کے غالب میرے اشعار میں آوے۔ تو میں عرض کیا کرتا ہوں کہ غالب کے ہاں تو یہ تعلی ہے، ایک اس کے الفاظ میں تو بھرتی کے، اس کے اشعار میں بھرتی کے الفاظ کی نشاندہی کی جا سکتی ہے، لیکن کلام اللہ کے لیے یہ دونوں باتیں 100% درست ہیں کہ گنجینے معنی کا طلسم اس کو سمجھیو وہ لفظ جو غالب میرے اشعار میں آ رہے۔ قرآن مجید میں جو لفظ آتا ہے یقیناً وہ گنجینہ معنی کا طلسم ہے، اس کے اندر یوں سمجھیے کہ علم و حکمت کے بڑے خزانے مسبر ہیں، اور یہ کہ زیر ہر ہر لفظ غالب، زیر ہر ہر لفظ قرآن چیدام میخانہ، قرآن مجید کے تو ہر ہر لفظ کے نیچے ہمیں ایک پورا میخانہ ملا ہے، معانی کا میخانہ۔ اب یہاں اگر تکرار ہے تو ظاہر بات ہے کہ اس کا سبب ایک ہی ہو سکتا ہے کہ ان کی خصوصی اہمیت کی طرف توجہ دلائی جائے۔ دوسری بات میں خاص طور پر شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے عرض کرنا چاہتا ہوں، انہوں نے اس آیت مبارکہ کو قرآن مجید کی اہم ترین آیات میں سے شمار کیا ہے۔ ان کی ایک بہت معرکۃ الآرا کتاب ہے ازالت الخفا عن خلافت الخلفاء، خلافت کا جو تصور اسلام میں ہے اور خلافت راشدہ کا جو مقام ہے وہ ایک اہم موضوع ہے، اور اس پر ان کی دو والیومز میں یہ زخیم تصنیف ہے ازالت الخفا عن خلافت الخلفاء، اس میں ایک باب انہوں نے چند ان بنیادی آیات پر مشتمل باندھا ہے کہ جو اس موضوع کے اعتبار سے اہم ترین ہے پورے قرآن مجید میں، انہی میں یہ آیہ مبارکہ بھی ہے۔ اس پر جو تفصیل سے انہوں نے لکھا ہے میں نے اس کا ترجمہ جو ہے مولانا عبد الشکور لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ نے ترجمہ کیا تھا، کیونکہ وہ پوری عبارت خاصی مغلق ہے، شاہ صاحب کا اپنا ایک مابعد الطبیعات کا معاملہ ہے، ان کے اپنے کچھ فلسفے اور نظریے ہیں، ان کے حوالے سے جب بات ہوتی ہے تو جدید عام تعلیم یافتہ آدمی جو ہے جس نے عربی اور پرانی منطق کا مطالعہ نہ کیا ہو ان کو ان عبارتوں کے سمجھنے میں دقت ہوتی ہے، لیکن یہ کہ مولانا عبد الشکور لکھنوی نے جو اس کا ترجمہ کیا اس عبارت کا، اس لیے کہ اصل کتاب عربی اور فارسی میں ہے، کہیں وہ عربی میں چلتے ہیں کہیں فارسی میں چلتے ہیں، لیکن اس کا ترجمہ اردو میں جو کیا ہے تو بریکٹس میں اضافے کر کے اس کی تسہیل کر دی ہے، جیسے کہ یہ ترجمہ آپ جو اوپر دیکھ رہے ہیں اس میں بھی ہم نے بریکٹس میں اضافے کیے۔ یہ میں نے میثاق میں بھی شائع کیا تھا، اور اس وقت ہماری یہ کتاب جماعت شیخ الہند کے نام سے جو ہے اس میں بھی یہ مضمون شامل ہے۔ بہرحال شاہ صاحب نے اس کو قرآن مجید کی کلیدی آیات میں شمار کیا ہے، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر عرض کر دوں کہ ڈاکٹر رفیع الدین مرحوم مغفور نے مجھ سے یہ کہا تھا اور مجھے یہ بتایا تھا کہ اپنی تصانیف میں کسی مقام پر شاہ صاحب نے اس آیہ مبارکہ کو پورے قرآن مجید کا عمود قرار دیا ہے، کیونکہ شاہ صاحب کی ساری تصانیف کا میں نے مطالعہ بالاستیعاب نہیں کیا ہے، لہذا میرے سامنے تو نہیں ہے، نہ وہ مجھے اس وقت بتا سکے تھے، حوالہ دے سکے تھے کہ کس کتاب میں کس جگہ، لیکن یہ کہ بہرحال ڈاکٹر رفیع الدین مرحوم مغفور کو میں ایک ثقہ راوی سمجھتا ہوں اور انہی کے حوالے سے میں یہ بات آپ تک اس وقت منتقل کر رہا ہوں کہ شاہ صاحب نے اس آیہ مبارکہ کو پورے قرآن مجید کا عمود قرار دیا ہے۔ عمود کی اصطلاح پچھلے ہمارے درس میں آ گئی تھی، عمود جو ہے عماد اور عمود ستون کو کہتے ہیں، عماد الدین الصلاۃ عماد الدین، عمود سیدھی کوئی شے، آپ جیومیٹری کے اندر عمود جو ہے پرپینڈیکولر اس کا لفظ استعمال ہوتا ہے، در حقیقت ہر سورہ مبارکہ کا ایک عمود ہوتا ہے، میں نے عرض کیا تھا مرکزی مضمون، جیسے ہار کی وہ ڈوری جس میں موتی پروئے گئے ہیں،
ایسے ہی ہر سورہ مبارکہ کا ایک مرکزی مضمون ہوتا ہے اور تمام آیات جو ہیں اس کی اس مرکزی مضمون کے ساتھ مربوط ہوتی ہے، وہ اس سورت کا عمود ہے۔ پھر میں نے عرض کیا تھا کہ سورتیں جب جمع ہوتی ہیں، مکی اور مدنی سورتیں مل کر جب ایک گروپ کی شکل اختیار کرتی ہیں، تو ہر گروپ کا بھی ایک عمود ہے، ایک مرکزی مضمون ہے کہ جس کے ساتھ اس گروپ کی مکی اور مدنی سورتیں مربوط ہوں گی۔ اب یہاں اگر یہ روایت صحیح ہے اور شاہ صاحب کی طرف اس قول کے نسبت درست ہے، تو گویا کہ پورے قرآن مجید کا بھی ایک عمود قرار دیا ہے شاہ صاحب نے، اور وہ یہ الفاظ مبارکہ ہے: او الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ۔ یہ دو باتیں تو شاہ صاحب کے حوالے سے آپ کے علم میں ہوگا کہ مولانا عبید اللہ سندھی مرحوم اگرچہ آخری زندگی میں ان کے جو نظریات ہو گئے تھے ان کے بارے میں اختلاف رائے ہیں اور اختلاف روایت بھی ہے، بعض حضرات نے ان کی طرف جو چیزیں منقول کی ہیں وہ تمام مسلمانوں کے لیے بتمام و کمال قابل قبول نہیں ہیں، لیکن کچھ حضرات نے نفی بھی کی ہے کہ ان کی جانب ان خیالات کی نسبت درست نہیں ہے۔ بہرحال ان کی زندگی کا آخری دور کچھ مختلف ہی ہے، کنٹروورشیل ہے، لیکن ان کی زندگی کا ابتدائی دور سب کے نزدیک بہت متفق علیہ ہے کہ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کے وہ بہت معتمد علیہ ساتھی تھے اور انہی کے نمائندے بن کر وہ کابل گئے تھے کہ ایک طرف وہ جو ریشمی رومالوں کی تحریک تھی، آپ نے سنا ہوگا کہ اس کا ہندوستان کے اندر جو ہے آغاز کیا جائے ایک آزادی کی تحریک کا، اور کچھ ہمیں باہر سے مدد مل سکے، تو کابل سے افغانستان سے مدد لینے کے لیے حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں مبعوث کیا تھا۔ انہوں نے شاہ ولی اللہ دہلوی کے فلسفے کی شرح کی ہے، وہ شارح کی حیثیت سے مشہور ہے۔ انہوں نے اس آیہ مبارکہ کو اسلام ایک عالمی اسلامی انقلاب کا عنوان قرار دیا ہے، یہ نوٹ کر لیجئے، عالمی اسلامی انقلاب۔ میں اس کا خاص طور پر اس لیے حوالہ دے رہا ہوں کہ یہ نہ سمجھا جائے کہ یہ انقلاب کا لفظ ابھی استعمال ہم نے کرنا شروع کیا ہے، یہ انقلاب کا لفظ کم سے کم اس صدی کے آغاز سے ہمارے جو بھی اکابر ہیں انہوں نے اس کا استعمال شروع کیا۔ تو مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ نے ان الفاظ مبارکہ کو عالمی اسلامی انقلاب کا عنوان قرار دیا ہے۔ اب اس کے بعد ایک بات وہ ہے کہ جو میں جسارت کر رہا ہوں عرض کرنے کی، کہ یہ آیہ مبارکہ پورے قرآن مجید کے لیے بمنزلہ عمود ہے یا نہیں، اب یہ بات تو شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے میں نے عرض کر دی، لیکن یہ کہ میرے نزدیک سیرت النبی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کے لیے یقیناً یہ کلید کی حیثیت رکھتی ہے، سیرت سمجھ میں نہیں آئے گی اگر یہ آیت سامنے نہ ہو۔ اس کو سمجھیں گے تو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فہم حاصل ہوگا، ورنہ ہرگز حاصل نہیں ہوگا۔ سیرت کے واقعات ایک آدمی ازبر کر لے، یاد کر لے، سیرت کے تمام جو تفاصیل ہیں ان کے اوپر چاہے وہ ایک بڑی مفصل تصنیف بھی اس کی تعریف کر لے، یہ سب اپنی جگہ ہو، لیکن یہ ہے کہ سیرت کو نہیں سمجھ سکے گا جب تک کہ یہ آیہ مبارکہ سامنے نہ ہو۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی بھی عظیم شخصیت کا جو کارنامہ حیات ہے اس کو ایسس کرنے کے لیے سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ ان کا مقصد کیا تھا، انہوں نے کس چیز کو اپنا ہدف قرار دیا تھا۔ ظاہر بات ہے کہ اسی کے حوالے سے آپ ایسس کر سکیں گے کہ وہ اچیو کر سکے یا نہیں کر سکے، اس مقصد تک اس کا حصول ہوا یا نہیں ہوا، یا وصول ہوا یا نہیں ہوا، وہاں تک پہنچے یا نہیں پہنچے۔ پھر یہ کہ اس مقصد ہی کے حوالے سے یہ بات سمجھ میں آئے گی کہ انہوں نے اس کے لیے کیا طریقہ کار اختیار کیا، اور یہ بات بھی بالکل بادنا تعمل سمجھ میں آ جاتی ہے کہ کسی انسان کے مختلف افعال و اعمال کو جو چیز مرتب کر کے مربوط شکل دیتی ہے وہ مقصد ہے کہ جو اس کے سامنے ہے۔ اگر مقصد سامنے نہ ہو تو ہو سکتا ہے اس کے بعد افعال و اعمال کو آپ بیکار سمجھیں، آپ یہ سمجھیں کہ یہ نہ بھی کرتے تو کیا تھا، اگر یہ کام ایسے نہ ہوتا یوں ہو جاتا تو کیا حرج تھا۔ لیکن اگر آپ کے سامنے ہدف ہو، مقصد ہو کہ اصل میں پہنچنا کہاں ہے، نسب العین کیا ہے، مقصود کیا ہے، ہدف کیا ہے، منزل کیا ہے، تو اس کے حوالے سے ہر چیز جو ہے وہ روشن ہوتی چلی جائے گی اور ہر چیز جو ہے بامانی نظر آئے گی۔ اس اعتبار سے میں ذرا حوالہ بھی دے دوں
کہ جن حضرات کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مقصد بعثت کی حیثیت سے یہ آیت نہیں ہے انہیں بڑی ٹھوکریں لگی ہیں. مستشرقین میں سے مثلا ٹوئنبی نے ایک بڑا مختصر سا مضمون لکھا تھا لیکن اس کا ایک جملہ جو ہے بڑا چھوٹا سا جملہ زہر میں بجھا ہوا ہے. وہ الفاظ میں نے کوٹ کیے ہیں, وہ جو مضمون یہاں پہ آپ کو مطبوعہ بھی آج تقسیم کیا گیا ہے. محمد فیلڈ ایز اے پروفٹ بٹ سکسیڈڈ ایز اے اسٹیٹس مین, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک نبی کی حیثیت سے تو ناکام ہو گئے, البتہ ایک سیاستدان اور مدبر اور حکمران کی حیثیت سے کامیاب ہو گئے. اسی چیز کو پھر منڈومری واٹ نے موضوع بنایا ہے, دو والیومز میں اس نے سیرت پر کتاب لکھی. جیسے آج کل ہمارے ہاں ایک عیسائی مصنف کی کتاب جو ہے وہ اخباری خبروں کا موضوع بنی ہوئی ہے. یہ لوگ بڑے سٹل انداز میں بظاہر مدح کرتے ہیں, تعریف کرتے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں اس میں ایسا زہر لپٹا ہوا ہوتا ہے کہ جس سے بہت ہی جیسے کہ ڈنک مار دیا جائے, وہ ساری تعریف جو ہے اس کی نفی ہو جاتی ہے. یہ لوگ تو در حقیقت ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے, لیکن پروفیسر منگوری واٹ ظاہر بات ہے کہ وہ پوری دنیا میں ایک سیلیبریٹڈ اسکالر ہے, اور یہاں تک کہ انہیں یہاں بھی چند سال پہلے بلایا گیا تھا جو عالمی سیرت کانفرنسز ہوتی ہیں ہمارے یہاں سالانہ, ان میں وہ مدعو کیے گئے. لیکن یہ کہ اس شخص نے بھی وہی زہر جو ہے ذرا اس کو ڈائلیوٹ کر کے اور بڑی وسعت کے ساتھ دو والیومز میں سیرت جب لکھی تو عنوان یہ رکھے محمد ایٹ مکہ, محمد ایٹ مدینہ, گویا کہ اس کے بین السطور یہ بات واضح ہو جائے کہ یہ دو محمد ہیں. ایک محمد مکے میں نظر آتے ہیں, وہ ہیں داعی, مبلغ, مربی, مزکی, جو بھی جن کو آپ عام طور پر کہتے ہیں دی پروفٹس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ, کیونکہ عیسائی بھی ظاہر بات ہے کہ تمام ان انبیاء کو مانتے ہیں کہ جن کا ذکر عہد نامہ قدیم میں ہے. اب ان تمام نبیوں کی زندگی میں جو نقشہ نظر آتا ہے, دعوت, تبلیغ, تربیت, وعظ, نصیحت, اب یہ نقشہ نظر آتا ہے مکے کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی شان میں جلوہ گر ہیں. لیکن جو نقشہ مدینہ میں نظر آتا ہے, آپ سپہ سالار بھی ہیں, آپ ایک جو بھی چھوٹی سی ریاست بنی تھی مدینہ کی سٹی اسٹیٹ, شہری ریاست, اس کے آپ سربراہ ہیں, آپ ہی قاضی القضات ہیں, مقدمات آپ سماعت فرما رہے ہیں, فیصلے کر رہے ہیں, میدان بدر ہو, دامن احد ہو, سپہ سالار آپ ہیں. تو یہاں انہیں نظر آتا ہے کہ یہ نقشہ عام رسولوں والا نہیں ہے, نبیوں والا نہیں ہے. حضرت مسیح علیہ السلام کی سیرت میں یہ نقشہ کہیں انہیں نظر نہیں آتا, حضرت یحییٰ علیہ السلام کی سیرت میں یہ نقشہ نظر نہیں آتا, اور ان کے دو عظیم ترین یوں سمجھیے کہ جو بزرگ ہیں یا ہیروز جو ان کے ہیں وہ حضرت مسیح ہیں, جیزز آف نظارت, یا حضرت یحییٰ ہیں جان دی بیپٹسٹ, اور انہی کے حوالے سے ان کے تصورات بنے ہیں. تو یہ تصور در حقیقت دیا گیا ہے کہ اگرچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جتنے بھی قابل تعریف الفاظ ہو سکتے ہیں, آپ کا سیاسی تدبر, آپ کی معاملہ فہمی, آپ کی موقع شناسی, آپ کی انتظامی صلاحیت, آپ کا انسانوں کو پہچاننا, ان کی صلاحیتوں کو صحیح طور پر استعمال کرنا, جو ایک مدبر اور منتظم اور ایک سٹیٹس مین کی صلاحیتیں ہو سکتی ہیں, اس کے اعتبار سے تمام سپرلیٹیوز جو ہے استعمال کر دیے ہیں منگمری واٹ نے. ہم یہ دھوکہ کھا جاتے ہیں, بڑی تعریف کر رہا ہے, کتنی تعریف کی ہے اس نے حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم, حالانکہ اس میں جو زہر ہے وہ یہ ہے کہ اس نے علیحدہ علیحدہ کر کے دکھا دیے ہیں محمد ایٹ مکہ, محمد ایٹ مدینہ. ایک کنٹراسٹ ہے سائملٹینیس جو ان دونوں والیومز کے اندر نمایاں ہے. یہ چیز اصل میں سمجھ میں آ سکتی ہے, اور یہ تضادات کچھ اور بھی ہیں. مثال کے طور پر ایک تضاد تو مکی اور مدنی دور میں نظر آتا ہے, ظاہری تضاد, ظاہری کا لفظ یہاں ایڈ کر لیجئے, وہ تو یہ ہے کہ مکی دور میں حکم یہ ہے کہ چاہے تمہارے ٹکڑے کر دیے جائیں ہاتھ نہ اٹھاؤ, کوئی جوابی کارروائی نہیں. مدنی دور میں یہ ہے کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دو, بدلہ لو, اور جیسا تمہارے ساتھ کیا گیا ہے, اخرجوہم من حیث اخرجوکم, نکالو انہیں وہاں سے جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا, اور انہیں قتل کرو جیسے کہ وہ تمہیں قتل کرتے. اب بظاہر تو تضاد ہے, لیکن یہ تو مکی اور مدنی دور کا تضاد ہوا, ذرا فصل اس میں زیادہ ہے. اس کے علاوہ ایک جو تضاد نظر آتا ہے, ظاہری تضاد, وہ یہ ہے کہ سن 6 میں صلح حدیبیہ کے وقت حضور بظاہر بہت ہی گر کر صلح کر رہے ہیں, ایسے معلوم ہوتا جیسے قریش جو ہیں وہ چھائے ہوئے ہیں اور وہ ڈکٹیٹ کر رہے ہیں ٹرمز جو چاہتے ہیں, ویری ان ایکول ٹرمز ہیں کہ جن پر مصالحت ہو رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام تمام کے تمام سخت مضطرب ہیں,
سوائے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان تو یہ نظر آتی ہے کہ وہ اضطراب نہیں ہے، لیکن یہ کہ باقی سب مضطرب ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے۔ لیکن 2 سال بعد جب قریش کی طرف سے وہ صلح ٹوٹ گئی تو پھر اب قریش کا سردار چل کر مدینے آیا ہے تجدید صلح کے لیے، ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بعد میں ایمان لے آئے، صحابی ہے، اس وقت تک وہ ایمان نہیں لائے تھے اور وہ قریش کے سردار ہیں، وہ آئے ہیں مدینے، سفارشیں کروا رہے ہیں، حضرت علی سے مل رہے ہیں، اور بعض صحابہ سے مل رہے ہیں، اپنی جو دختر نیک اختر ہیں، حضرت ام حبیبہ جو حضور کے گھر میں ہیں، زوجہ محترمہ ہیں، ان کے پاس حاضر ہوتے ہیں، اسی طرح ان سے میں جو ہے سفارش کرا سکوں، لیکن حضور صلح کرنے کے لیے تیار نہیں، تجدید صلح پر آمادہ نہیں، حضور رخ پھیر لیتے ہیں، بات سنتے نہیں ہیں۔ یہ تضاد ہے بظاہر، یہ سارے تضادات ریزولو ہوتے ہیں اگر یہ بات سمجھ میں آ جائے، ایک ہدف ہے معین، جانا ادھر ہے، ہر مرحلے پر اس ہدف کے اعتبار سے طے ہوگا کہ اس وقت کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ کبھی اگر دبنا ہے بظاہر تو اس ہدف کے لیے دبنا ہے، اور کبھی نہیں دبنا ہے تو اس ہدف کے پیش نظر دبنا ہے، نہیں دبنا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ظاہری تضادات ریزولو ہوں گے تو اس سے ہوں گے۔ بہرحال یہ میں نے کچھ وضاحت کی ہے اپنی اس رائے کی کہ میرے نزدیک سیرت النبی علی صاحب الصلاۃ والسلام کا فہم موقوف ہے اس آیہ مبارکہ کے سمجھنے پر، اگر یہ آپ سمجھ لیں گے تو پوری سیرت سمجھ میں آئے گی ایک مربوط حقیقت کی حیثیت سے، اور اگر نہیں تو آپ کو تضادات بھی نظر آئیں گے۔ چاہے آپ اپنے دل کی تسکین کے لیے، کوئی تسلی دینے کے لیے کوئی اس کی تعویل کر لیں، لیکن واقعہ یہ ہے کہ اس کی صحیح تعویل جو ہے اس آیہ مبارکہ کے صحیح فہم کے بغیر ممکن نہیں۔ اب چونکہ آج ہمارا یہ درس جو ہے یہ ایک بالکل علیحدہ نوعیت کا ہے، تو اسی لیے ایک تو یہ کہ یہ آیہ مبارکہ بڑے جلی الفاظ میں ہم نے اوپر لکھوا دی ہے تاکہ آپ کے سامنے نہ بھی ہو تو ہر وقت آپ ریفر کر سکیں، اور یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو آخری دیوار کے پاس جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آیہ مبارکہ ان کے لیے پڑھنے کے میں کوئی دقت نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ میں نے ایک مضمون بھی اس وقت آپ حضرات کے سامنے پیش کر دیا ہے، اس لیے کہ میں اس کے کچھ ریفرنسز دوں گا تاکہ آج جو بات تفصیل سے زیر بحث آئے ایسا نہ ہو کہ وہ صرف حافظے میں رہے اور پھر آپ کے حافظے سے نکل جائے، بلکہ یہ ہے کہ آپ ان الفاظ کے حوالے جو ہے اس مضمون میں دیکھ لیں تاکہ یہ آپ کے پاس ایک مستقل شے رہے، پھر جا کر بھی آپ ریفر کر سکیں اور ان چیزوں کے بارے میں غور کر سکیں۔ تیسرے یہ کہ آج کا ہمارا یہ درس جو ہے وہ ہماری عام روش سے ذرا ہٹ کر ہوگا، کہ اس میں جو کلاس روم ٹیچنگ کا ایک انداز ہوتا ہے وہ میں اختیار کرنے کی کوشش کروں گا، بلیک بورڈ بھی یوز کروں گا۔ اب ظاہر بات ہے کہ بلیک بورڈ تک جو دور بیٹھے ہوئے ساتھی ہیں شرکائے درس شاید وہ تو نہ دیکھ سکیں، لیکن قریب کے حضرات کے لیے سہولت ہو جائے گی، اور چونکہ ہم ان دروس کے اب یہ ویڈیوز تیار کر رہے ہیں تو یقیناً اس سے جہاں جہاں بھی یہ ویڈیو جائے گا انہیں یقیناً اس سے مدد ملے گی کہ اس آیہ مبارکہ کو وہ پوری گہرائی میں اتر کر سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ آیہ مبارکہ میں تلاوت کر چکا ہوں اور میں نے اسی لیے ان تینوں مقامات کی تلاوت کر دی، سورہ توبہ میں 2 آیات، سورہ صف کی 2 آیات، اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ سورہ توبہ اور سورہ صف میں جہاں یہ مشابہت تامہ ہے کہ پوری آیت جوں کہ تو انہی الفاظ میں آئی ہے، هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون، اس کے ساتھ ساتھ دونوں مقامات پر جو اس سے پہلے آیت ہے وہ بھی ایک ہی مضمون ہے اگرچہ لفظی تھوڑا سا فرق ہے، وہ آیت جو ہم پڑھ چکے ہیں پچھلی مرتبہ، یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، یہ 3 حصے ہیں اس آیت کے، تو پہلا اور آخری حصہ بعین ہی آیا ہے سورہ توبہ میں بھی، یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم، تھوڑا سا فرق ہے، لام کی بجائے ان آیا ہے، یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم، اور اس کے بعد ویاب اللہ الا یتم نورہ، اور اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے، قطعاً قبول نہیں ہے مگر یہ کہ وہ پورا کر کے رہے گا اپنے نور کو۔ سورہ صف میں فرمایا واللہ متم نورہ، اللہ اپنے نور کا اتمام فرما کر رہے گا، اور یہاں فرمایا اللہ کو ہرگز منظور نہیں ہے مگر یہ کہ وہ پورا کرے اپنے نور کو،
آخری ٹکڑا پھر بیان ہی وہی ہے ولو کرہ الکافرون. تو یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ یہ سورہ صف اور سورہ توبہ میں یہ مشابہت تامہ ہے. اب ذرا ان آیات پر اس الفاظ پر توجہ کو مرتکز کیجئے. اور سب سے پہلے چونکہ ہم یہ اس وقت درس جو پڑھ رہے ہیں یہ سورہ مبارک کا, تو وہ مسلسل درس کی شکل میں ہے, اور اس میں جیسا کہ میں نے پچھلی مرتبہ عرض کیا تھا کہ یہ گروپ شروع ہوا ہے مدنی سورتوں کا سورہ حدید سے. جو 8 آیتیں ہم پڑھ چکے ہیں ان کا بھی میں نے حوالہ دیا تھا سورہ حدید کی آیات کے ساتھ, کہ یہاں جو ہم نے پڑھا یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون, وہ بات وہاں آ چکی ہے. وما لکم لا تؤمنون باللہ وما لکم الا تنفقوا فی سبیل اللہ, مضمون وہی ہے. دوسرا حصہ جو 4 آیات کا تھا جس میں بنی اسرائیل کی ایک تاریخ بیان کی گئی ہے, یہ در حقیقت شرح ہے سورہ حدید کے ان الفاظ کی, ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل فطال علیہم الامد فقست قلوبہم وکثیر منہم فاسقون. اسی طرح سب سے پہلے یہ نوٹ کیجئے, اسی لیے میں نے جو سورہ حدید کی آیت نمبر 25 ہے اس کا یہ ٹکڑا یہاں لکھوا دیا ہے, اور اس کے نیچے یہ آیہ مبارکہ جو ہے اس کا جو جزو اعظم ہے اس کے الفاظ درج کر دیے ہیں تاکہ تقابل میں آسانی ہو. سب سے پہلے یہ نوٹ کیجئے کہ یہ پوری سورہ مبارکہ سورہ صف, بالخصوص اب جو حصہ ہم پڑھ رہے ہیں آیت نمبر 9 سے آیت نمبر 14 تک, یہ 6 آیات, یہ در حقیقت شرح ہے سورہ حدید کی آیت نمبر 25. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب ان الله قوي عزيز. تو اس آیہ مبارکہ کا پہلا ٹکڑا تو یہ ہے جو اوپر لکھا گیا ہے, اور یہ آیہ مبارکہ بالکل اس کی شرح ہے. وہ شرح کس معنی میں ابھی میں عرض کروں گا. باقی جو بقیہ 5 آیات ہیں سورہ صف کی وہ اسی آیہ مبارکہ کے دوسرے حصے کی شرح ہے. چنانچہ صرف ایک مشابہت کی طرف اشارہ کر دوں کہ آخری آیت جو ہے سورہ صف کی, یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ, اہل ایمان اللہ کے مددگار بنو. کما قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری الی اللہ, جیسے کہ کہا تھا عیسیٰ ابن مریم نے اپنے حواریین سے کون ہے میرا مددگار اللہ کی طرف, اللہ کی مدد رسول کی مدد. بعین ہی اس پر یہ سورہ حدید کی آیت ختم ہوتی ہے, ولی یعلم اللہ من ینصره ورسله بالغیب. اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کون ہے اس کے وفادار بندے جو مدد کرتے ہیں اس کی اور اس کے رسولوں کی. تو اللہ کی مدد, اللہ کے رسولوں کی مدد, اس پر وہ آیہ مبارکہ ختم ہوئی, اور اسی مضمون پر یہ سورہ مبارکہ ختم ہوگی. یہ تو ہم اگلے انشاءاللہ درس میں پڑھیں گے. اس وقت تقابل کر لیجئے ان الفاظ کا. دیکھیے, لقد ارسلنا, ہم نے بھیجا, اس کے نیچے ہو الذی ارسلا, وہی ہے جس نے بھیجا. ارسلنا اور ارسلا, اللہ تعالیٰ نے سورہ حدید میں اپنے لیے جمع کا صیغہ استعمال کیا ہے, یہاں واحد کا ہے. روسو لنا جمع ہے, ہم نے بھیجا اپنے رسولوں کو علیہم الصلاۃ والسلام, یہاں واحد ہے. ہو الذی ارسل رسولہ, وہی ہے جس نے بھیجا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے روسو لنا, اس کے نیچے رسولہ کا لفظ میں نے درج کرایا. یہ بے کے ساتھ جو ہے با کو اس قدر طویل اس لیے کیا ہے کہ وہاں بے سے شروع ہوا, بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان, وہاں تین چیزوں کا ذکر ہے. ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا بینات کے ساتھ, اور ان کے ساتھ نازل فرمائی کتاب اور میزان. گویا کہ جب اس کو جمع کے سیدھے میں بیان کیا ایک یونیورسل ٹروتھ کی حیثیت سے تمام رسولوں کے لیے, تو تین چیزیں شمار کی, بینات, اور بینات کے معنی نشانیاں, اور یہاں پہ مراد ہے معجزے. رسولوں کو معجزے دیے گئے جو ان کے رسول ہونے کو اظہر من الشمس کر دے, مبرہن کر دے کہ یہ اللہ کے رسول ہیں. اور پھر دو چیزیں اور دی گئیں, الکتاب اور المیزان. یہاں ہم دیکھتے ہیں جب تقابل کرتے ہیں کہ دو چیزیں رہ گئیں, بالہدا و دین الحق. اس کا سبب کیا ہے, بہت اہم نقطہ, اسے نوٹ کیجئے.
کہ اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ بھی قرآن ہی ہے، لہذا یہاں الہدیٰ میں بینات بھی شامل ہے، اس لیے کہ حضور کے جو معجزے ہیں، اگرچہ بہت سے معجزات ہیں، خرق عادت واقعات بے شمار ہیں، لیکن اصل معجزہ جو ہے، اور معجزہ اصل میں کہتے کسے ہیں، اعجز یعجز اعجازا، عاجز کر دینا، معجزہ کے معنی ہے وہ شے جو عاجز کر دے، جس کے لیے چیلنج کیا گیا ہو کہ آؤ مقابلہ کر لو، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ جو تھا عصا، اس کا مقابلہ ہوا اور جادوگروں نے منہ کی کھائی، اسی طریقے سے قرآن مجید حضور کے جس معجزے کو چیلنج کی صورت میں پیش کرتا ہے وہ قرآن مجید ہے۔ وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، چیلنج ہے۔ لہذا حضور کا اصل معجزہ قرآن ہے، اور سورہ حدید ہی میں اس کے لیے وہ الفاظ آ چکے ہیں، آیت نمبر 8 میں، آیت نمبر 9، هو الذی ينزل علی عبده آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الی النور، گویا کہ تمام رسولوں کے ضمن میں اگر ہم تین چیزیں کہیں گے، معجزے، کتاب اور میزان، تو وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر میں وہ صرف دو چیزیں ہو گئیں، الہدیٰ یعنی قرآن حکیم، اس لیے کہ یہی حضور کا سب سے بڑا معجزہ بھی ہے، اور المیزان نے شکل اختیار کی ہے دین حق، اب یہ مکمل ہو کر، اب یہ میزان کامل ہو گئی ہے دین حق کی شکل میں۔ آگے چلیے، لے یقوم الناس بالقسط، یہ لام کو پھر یہاں پر جمع کیجئے، لے یظہرہ علی الدین کلہی، لے یقوم الناس بالقسط، یہ لام ایک دوسرے کے نیچے آئے ہیں، کہ اللہ نے اپنے تمام رسولوں کو بھیجا معجزے دے کر، کتاب دے کر، میزان دے کر، اس لیے تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں۔ جو نظام عدل و قسط دیا اللہ نے، جس رسول کے ذریعے جو نظام دیا اس کو وہ نافذ کریں، اور تاکہ لوگ اس پر کاربند ہوں، ورنہ فائدہ کیا ہوا؟ بہترین نظام عدل و قسط آپ نے کتاب میں لکھ دیا لیکن وہ نافذ نہ ہو تو اس کا فائدہ کیا ہوا؟ لوگوں کو تو اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ تاکہ لوگ قائم ہو انصاف پر، یہ ہے اصل ہدف، یہ ہے مقصد، ورنہ یہ تمام ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی قرار پائے گی، جسے آپ کہتے ہیں کہ بیکار کی بات ہے۔ کتاب بھی نازل ہو گئی، شریعت بھی آ گئی، حقوق بھی معین ہو گئے، ہر ایک شخص کا حق طے کر دیا گیا، ہر شخص کے فرائض معین ہو گئے، لیکن جب تک لوگ اس پر کاربند نہ ہوں، اس کے خیر کا، اس کی برکات کا ظہور تو نہیں ہو سکتا۔ تو لے یقوم الناس بالقسط، بین ہی اس کی جگہ آیا، لے یظہرہ علی الدین کلہی، یہ ہدف ہے اب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کا، تاکہ اسے غالب کر دیں کہ کل دین پر۔ مجھے اس پر تو ابھی شرح کرنی ہے تفصیل کے ساتھ، جو ترجمہ میں کر رہا ہوں اس کی دلیل کیا ہے، ایک ایک لفظ کی ہمیں جو لغوی اصل ہے اس پر غور کر کے ان باتوں کو سمجھنا ہے، لیکن بحیثیت مجموعی جو ترجمہ ہے وہ اوپر نوٹ کر لیجئے، وہی ہے اللہ۔ اب یہاں نوٹ کیجئے کہ وہی ہے اللہ، ہوا کی ضمیر اللہ کی طرف کیوں راجع ہو گئی؟ اس لیے کہ اس سے متصلاً قبل جو آیت ہے اس میں اللہ کا ذکر ہے جلی انداز میں، واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، اللہ اپنے نور کا اتمام فرما کر رہے گا، خواہ یہ کافروں کو کتنا ہی ناپسند ہو۔ ہو الذی، اب یہاں ہوا کا لفظ جو ہے وہ جڑ گیا ہے آیت سابقہ کے ساتھ، وہی ہے، اسی لیے ہم نے بریکٹ میں لکھا وہی ہے اللہ۔ ارسل رسولہ، جس نے بھیجا اپنے رسول کو، مراد کیا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہم نے بریکٹ میں کر دیا۔ الہدیٰ یعنی قرآن حکیم، اور دین حق یعنی اسلام، ان الدین عند اللہ الاسلام کے ساتھ، تاکہ غالب کر دے اس کو کل کے کل دین پر۔ اور آخری ٹکڑا ہے ولو کرہ المشرکون، خواہ یہ مشرکوں کو کتنا ہی ناگوار۔ اب اس میں ایک ایک لفظ کو لیجئے، جیسا کہ میں نے عرض کیا، ہوا کا معین ہو گیا مفہوم اللہ، وہی ہے اللہ۔ ارسل رسولہ، یہ الفاظ عام ہے، ہر مسلمان رسول کے لفظ کو بولتا ہے، جانتا ہے۔ ارسل یرسلو کے معنی ہے بھیجنا، پیغام دینا، پیغام پہنچانا، اور اس سے جو لفظ بنتا ہے مفعول وہ تو ہے مرسل، مرسل وہ ہے جسے بھیجا گیا۔ قرآن مجید میں یہ لفظ بھی آیا ہے، بہت سے حضرات کو آیات یاد ہوں گی، فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ،
مرسلین، یہ جمع کا لفظ آیا، مرسلون یعنی وہ کہ جو بھیجے گئے، ہم پوچھ کر رہیں گے ان سے بھی جن کی طرف ہم نے رسولوں کو بھیجا، اور ہم پوچھ کر رہیں گے رسولوں سے بھی. یہی بات فرمائی گئی ہے سورہ کہف میں، وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ، ہم نہیں بھیجتے رہے اپنے رسولوں کو مگر مبشر اور نذیر بنا کر. تو معلوم ہوا کہ ایک تو لفظ کی شکل ہے مرسل یا مرسلون یا مرسلین، دوسری شکل جو زیادہ عام ہے وہ ہے رسول. رسول فعول کے بدن پر ہے اور اس میں ایک مبالغے کا انداز پیدا ہو جاتا ہے. مرسل تو کوئی بھی شخص ہے جو پیغام دے کر بھیج دیا گیا، لیکن رسول کے لفظ میں یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ان کا کام ہی پیغام پہنچانا ہے، وہ کوئی جزوی پیغام رسان نہیں ہے، بلکہ تو ان کی تو زندگی کا مقصد، ان کی تمام توانائیوں کا ہدف جو ہے وہ پہنچانا ہے اللہ کی طرف سے پیغام، گویا کہ وہ ان کی زندگی کی نمایاں ترین شے بن جاتی ہے. هو الذی ارسل رسوله، وہی ہے اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں ذرا ایک بات جو میں عرض کرنے لگا ہوں اس میں تمہیداً عرض کر دوں کہ وہ ذوقی شے ہے، ذوقی بات ہے، اس کو کوئی منطقی دلیل نہ سمجھیے، لیکن ایک ذوق بھی بہرحال ایک شے ہے. جس طریقے سے علامہ اقبال کا وہ شعر ہے، عبد دیگر عبدہو چیز دیگر، ما سراپا انتظار و منتظر، عبد اور ہے عبدہو اور ہے. ہم بھی عبد ہیں، اللہ کے بندے ہیں، لیکن عبدہو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کسی اور معنی میں عبد تھے، چیزیں دیگر ان کا رتبہ ان کا مقام. ما سراپا انتظار، ہم تو ہر وقت انتظار میں رہتے ہیں کہ کبھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی تجلی ہمیں بھی نصیب ہو جائے. بڑا پیارا جملہ ہے ابن سینا کا، بڑا پیارا جملہ ہے کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہیں بھی اللہ تعالیٰ کی تجلیات میں سے کبھی کوئی حصہ مل جائے، فجاہد فی خلواتک، تو اپنی خلوتوں میں مجاہدہ کرنا پڑے گا، ریاضت کرنا ہوگا، اپنے دل کو صاف کرنا ہوگا کہ آئینہ قلب جو ہے اس میں انعکاس ہو سکے تجلیات ربانی کا. فجاہد فی خلواتک فلعل شعشعۃ تلمع لک، ہو سکتا ہے کہ نصیب جو ہے وہ یاوری کرے اور کبھی کوئی شعاع جو ہے چمک اٹھے اور تمہیں بھی تجلیات ربانیہ سے کوئی حصہ مل جائے. تو گویا کہ ہم تو منتظر رہتے ہیں کہ اللہ کی کسی تجلی کا کوئی انعکاس ہم پر بھی ہو. ما سراپا انتظار، منتظر، ان کا انتظار ہو رہا تھا شب معراج میں، ان کا استقبال ہو رہا تھا، ان کے لیے فرشتے بھی چشم برا تھے. تو یہ ہے فرق عبد اور عبدہو کا، اس لیے کہ ہم عبد ہیں، اگرچہ کہنے میں ہم عبداللہ ہیں لیکن ہم اپنی خواہشات کے بھی غلام ہیں. ہم کتنی ہی مرتبہ اللہ کے حکم کو پسے پش ڈال کر اپنی خواہش کو مقدم کر لیتے ہیں، کتنے ہی مواقع پر اللہ کے حکم کو پیچھے ڈال کر زمانے کا رواج، برادری کا دباؤ، کیا کریں رشتہ داروں کا معاملہ ہے، نہ معلوم مصلحتوں کو، کسی چیز کو ہم مقدم کر دیتے ہیں. تو ہماری عبدیت جو ہے بے داغ نہیں ہے، ہماری عبدیت بے میل نہیں ہے کہ اس میں کوئی ملاوٹ نہ ہو. ایک وہ عبدیت کاملہ ہے جو بے داغ ہے، جس میں کہیں کوئی ملاوٹ نہیں ہے، وہ صبغت اللہ جو ہما تن ہما وجوہ پوری شخصیت میں سرایت کر گیا ہے، وہ ہے عبدہو، گویا کہ عبد کامل ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو عبد دیگر عبدہو چیزیں دیگر، ما سراپا انتظار و منتظر، اسی طور سے مجھے محسوس ہوتا ہے کہ ان آیات مبارکہ میں یہ جو لفظ آیا ہے هو الذی ارسل رسولہ، یہ بالکل وہی انداز ہے، وہی رخ ہے. اور میں نے جب اس کی تحقیق کی، اگرچہ رسولنا، اب اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف جمع کے صیغے میں رسولوں کو منسوب کیا ہے، نسبت دی ہے اپنی ذات کی طرف ہمارے رسول، لیکن عجیب بات ہے، یہ بھی میں اس کو ایک حسن اتفاق کہوں گا، اگرچہ قرآن مجید کے بارے میں یہ لفظ اتفاق درست نہیں ہے. جو شے ہے وہ الحق ہے اور وہ آئی ہے تو قطعی ہے اور یقینی ہے. میں حیران ہوا، معجم المفہرس کا میں نے جائزہ لیا کہ رسولہو یا رسولہو یا رسولہی، یہ لفظ پورے قرآن میں سوائے محمد الرسول اللہ کے اور کسی کے لیے نہیں آیا صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہ اتفاق تو نہیں ہو سکتا،
لیکن یہ کہ میں اسے کوئی منطقی دلیل بھی یعنی قرار نہیں دے رہا ہوں، ایک ذوقی بات ہے، لیکن ایک لفظ میں یہاں پہ اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ رسولہ جیسے عبدہ عبد دیگر عبدہ چیز دیگر، اس میں لفظ کا اضافہ کیا عبد کامل ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسی طریقے سے رسول کامل ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، گویا کہ لفظ رسالت کا مصداق کامل، مصداق تام اگر آپ کو خارج میں تلاش کرنا ہوگا مصداق کامل تو وہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اگرچہ ایک اصول منطق میں آتا ہے کہ ہر جگہ پر جس کو کہتے ہیں مفہوم مخالف جو ہے اس کو سامنے نہیں لانا چاہیے، کہیں یہ ایک ذہن میں ایک وسوسہ پیدا ہو جائے کہ کیا اس کے معنی یہ کہ بقیہ رسول ناقص تھے، معاذ اللہ، کبھی بھی یہ چونکہ اصول ہے کہ یہ مفہوم مخالف ہے ادھر بالکل آپ کا ذہن نہیں جانا چاہیے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ رسالت کاملہ کا مصداق کامل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہی وجہ ہے کہ اب یہ بڑی پرانی بات ہو گئی، 7-8 سال پرانی بات ہوگی اندازاً، ٹیلی ویژن پر ایک مرتبہ ربیع الاول کے مہینے میں 12 تقاریر میری ہوئی تھی، تو اس کا عنوان ہی میں نے خود اختیار کیا تھا، جیسے کہ وہ جو درس قرآن کا سلسلہ تھا ٹیلی ویژن کا تو الہدا، اس کے لیے یہ عنوان میرا اپنا اختیار کرنا تھا، اسی طرح ان 12 تقاریر کے لیے رسول کامل یہ لفظ میں نے اختیار کیا تھا، 12 تقاریر ہوئی تھی رسول کامل کے عنوان سے، اور ابھی اسی عنوان سے تباہ شدہ کتابی شکل میں وہ موجود ہے. تو یہ میں نے ایک ذوقی بات کہی ہے، هو الذی ارسل رسولہ، وہی ہے اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم، یا اپنے رسول کامل کو کہ جو رسالت کا مصداق کامل و اتم ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اب آگے لفظ آیا دو چیزیں دے کر بھیجا، یہ حرف با جو ہے یوں سمجھیے کہ بریکٹ میں ہے آگے، بالہدا و دین الحق، نون کے نیچے زیر اسی لیے آ رہا ہے کہ با کا اثر وہاں تک جا رہا ہے، بالہدا و بالدین الحق، بھیجا ہے اللہ نے اپنے رسول کو دو چیزیں دے کر، ایک الہدا اور ایک دین الحق. الہدا سے مراد کیا ہے؟ اب جو کتابچہ آپ کو تقسیم ہوا ہے ذرا اس کا صفحہ نکال لیجئے، دوسرا ہی صفحہ ہے یہ، میں نے یہاں 5 حوالے دیے ہیں یہ معین کرنے کے لیے کہ اگرچہ اس کا ترجمہ کیا جائے گا ہدایت کے ساتھ، لیکن یہ ہے کہ اس ہدایت سے مراد کیا ہے، جو ہم نے بریکٹ میں یہاں اضافہ کیا یہاں مراد ہے قرآن حکیم. اس کے حوالے کیا ہے نوٹ کیجئے، ھُدًى لِّلْمُتَّقِین، قرآن مجید ہے، سورہ بقرہ کی یہ بالکل ابتدا میں الفاظ آئے ہیں، ھُدًى لِّلنَّاس، یہ جب رمضان مبارک کا اور روزوں کا ذکر آیا ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھُدًى لِّلنَّاس وَبَیِّنَاتٍ مِّنَ الْہُدَى وَالْفُرْقَان، آگے چلیے، وَلَٰكِن جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِی بِهِ مَن نَّشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا، یہ سورہ شورہ کی آیت ہے، ان ھٰذَا الْقُرْآنَ يَهْدِی لِلَّتِی هِیَ أَقْوَم، یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے، اِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِی لِلرُّشْدِ، یہ سورہ جن کی آیت ہے. تو ہدایت بشکل فعل جب آ رہا ہے قرآن مجید کی طرف، اور ھُدًى لِلنَّاس ھُدًى لِّلْمُتَّقِین یہ ہے قرآن حکیم، اس میں تو کسی اشتباہ کی گنجائش نہیں. اب یہاں پر یہ ھُدًى پر الف لام لگ گیا ہے، یہ ہے اصل میں بات جو سمجھنے کی ہے کہ اس سے فرق کیا واقع ہوتا ہے. عربی زبان کا یہ قاعدہ جو ہے اکثر حضرات کے علم میں ہوگا، یہ ہے نکرہ، یہ کامن ناؤن ہے ہدایت، اور قرآن مجید میں آیا ہے تورات کے لیے بھی، فیہا ھُدًى وَنُورٌ، تورات میں بھی ہدایت بھی تھی نور بھی تھا، انجیل کے بارے میں آیا فیہ ھُدًى وَنُورٌ، اس میں ہدایت بھی تھی اور نور بھی تھا. لیکن اب یہاں قرآن کے لیے لفظ جو آیا ہے الف لام کے اضافے کے ساتھ الہدا، اور عربی زبان میں یہ مفہوم بالکل وہ ہو جاتا ہے جیسے اے مین، اس کا جو انگریزی میں مفہوم ہے، اور بی مین، اس کے درمیان جو فرق ہے زمین و آسمان کا ہے. اے مین کوئی بھی انسان، اور دی مین اب معین ہو گیا. عربی زبان میں الف لام جو مادے جو مفہوم دیتا ہے وہ تو لمبی بحث ہو جائے گی، لیکن یہ کہ معہود ذہنی کے پہلے سے کوئی چیز ذہن میں موجود ہو،
اس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہو الف لام کے ذریعے سے، ماخوذ خارجی خارج میں کسی چیز کا تذکرہ پہلے آ چکا ہو اس کی طرف اشارہ ہو رہا ہو، یا پھر اس میں حصر ہوتا ہے، تمام اس کے جتنے بھی اجزاء ہو سکتے ہیں، افراد ہو سکتے ہیں، ان کو جمع کیا جائے، یا جنس کہلاتا ہے، جنس کسی شے کی نوعیت اور جنس جو ہے اس کے اندر اس کا احاطہ ہو جائے. یہاں پر جو مفہوم میں لیتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہدایت کاملہ، یہ ہدایت جو ہے کہ جو وحی کے ذریعے سے تمام انبیاء کرام پر آتی چلی گئی. تورات میں ہدایت تھی، انجیل میں ہدایت تھی، موسیٰ ہدایت لے کر آئے، نوح علیہ السلام ہدایت لے کر آئے، یہ ہدایت ہے. لیکن یہ ہدایت اب کامل ہو گئی ہے الہدا میں قرآن حکیم. علامہ اقبال کا وہ شعر جیسا کہ میں نے پچھلے اسباق سبق میں بھی کچھ اشعار نوٹ کرائے تھے، کچھ فارسی کے بھی، کچھ اردو کے بھی، یہاں نوٹ کیجئے، بڑا پیارا ہے یہ ان کا شعر. نوع انسان را پیام آخرین حامل او رحمت للعالمین. اب یہ آخری پیغام ہے، اور آخری کے ساتھ کامل کا لفظ اضافہ کیجئے، اب اس میں آ کر وہ ہدایت خداوندی کامل ہو گئی. اس میں بھی میں نے اپنے اس کتابچے کے اندر بحث کی ہے، وہ پڑھ لیجئے گا، لیکن میں وہ تو ذرا آگے جا کر اس مضمون میں آئے گا، لیکن میں یہی پر وضاحت کر دینا چاہتا ہوں کہ در حقیقت وہ جو مفہوم مخالف ذہن میں آئے گا، تو کیا تورات کی ہدایت ناقص تھی؟ کیا انجیل کی ہدایت ناقص تھی؟ اس مفہوم کو تو ذہن سے نکال دیجئے. البتہ ایک اعتبار سے یہ بات درست ہے، اور وہ اعتبار کیا ہے اسے سمجھ لیجئے. نوع انسانی کا ذہن اور فکر کے اعتبار سے ارتقا ہوا ہے. ہمیشہ سے انسان اپنے فکر اور شعور کے اعتبار سے اس سطح پر نہیں تھا جس سطح پر آج ہے. جیسے کہ ایک فرد کا عہد طفولیت ہے، بچپن ہے، پھر وہ جوان ہوتا ہے، پھر پختگی کو پہنچتا ہے. ایک پختگی جسمانی ہوتی ہے، وہ 18-20 برس کا نوجوان جو ہے اب جسمانی اعتبار سے مکمل ہے، اپنی پختگی کو پہنچ گیا ہے. ایک شعور اور فکر اور نفسیاتی پختگی کی عمر ہے، جس کو قرآن مجید نے 40 برس معین کیا ہے. حتیٰ اذا بلغ شدہ وبلغ 40 سنۃً، یہاں تک کہ جب انسان اپنی پوری پختگی کو پہنچتا ہے اور 40 برس کا ہو جاتا ہے. تو جس طرح ایک فرد کا معاملہ ہے، اسی طریقے سے پوری نوع انسانی کا بھی معاملہ ہے. اس کا بھی ایک عہد طفولیت تھا، پھر اس کی جوانی کا دور آیا، پھر اس کے شعور کی پختگی، عقل کی پختگی کا دور آیا ہے. اب ظاہر بات ہے کہ جیسے ایک بچے کو آپ تعلیم دینا چاہیں، تو چاہے پرائمری کے بچے کے لیے آپ کسی پی ایچ ڈی کو بٹھا دیں، پی ایچ ڈی ہے وہ، سب کچھ اس نے جو ہے پڑھ لیا ہے، سمجھ لیا ہے، لیکن وہ اس بچے کو تو نہیں دے سکتا وہی سب کچھ جو کچھ اس کے ذہن میں ہے، اسے تو اس کی ذہنی سطح کے مطابق دینا ہوگا. اب آپ کو معلوم ہے کہ ارسطو کا تعلیق، یہ سکندر کا تعلیق ارسطو تھا. ارسطو عقل کی کس سطح پر ہے؟ آج بھی وہ ایک گویا کہ امام مانا جا رہا ہے پوری دنیا کے اندر، ایک خاص نقطۂ نظر جو ہے اس کے اندر وہی ہے، اب بھی امام کی حیثیت سے مسلم. لیکن یہ کہ سکندر کی سطح جو بھی رہی ہوگی مختلف ادوار میں، ظاہر بات ہے کہ ارسطو اپنا کل علم اور فہم اور کل حکمت جو ہے وہ اس کو ابتدائی سٹیجز کے اندر تو نہیں دے سکتا تھا. تو اللہ تعالیٰ کا علم کامل، اللہ کی ہدایت کامل ہے، وہ تو ہمیشہ سے ازل سے، اس کے صفات تو مستقل ہیں اور ازلی ہیں. لیکن نوع انسانی کو جو ہدایت اور رہنمائی دی گئی ہے، وہ درجہ بدرجہ بڑھی ہے. اور اس درجہ بدرجہ بڑھنے میں جان لیجئے کہ یہ جو ہدایت آتی رہی سابقہ صحیفوں میں، کتابوں میں، اس لیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لفظ کے ساتھ صحیفہ آتا ہے، صحف ابراہیم و موسیٰ، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے باضابطہ نام کے ساتھ تورات ہے، پھر زبور ہے، پھر انجیل ہے، پھر یہ کہ اور بہت سے نبیوں کے صحیفے ہیں جو اولڈ ٹیسٹامنٹ کے اندر جمع کیے گئے ہیں، اگرچہ ان کی صحت کی کوئی ضمانت نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کل کے کل وہ جھوٹ پر یا نہیں فیبریکیشن ہی پر مشتمل ہے. یہ سب در حقیقت وہ تدریجی ارتقاء ہے ہدن کا، یہ تدریجی ارتقاء تکمیل کو پہنچا ہے اس کلام پاک. الہدا اب یہ کامل ہو گئی، ہدایت کامل. اور اس کے لیے میں نے اپنے اس مضمون میں پروفیسر یوسف سلیم چشتی کو کوٹ کیا ہے. یہی میں اب اس وقت نوٹ کرا دوں کہ پروفیسر محمد شریف صاحب کی جو کتاب ہے فلسفے کے موضوع پر، تاریخ فلسفہ پر، انہوں نے کوٹ کیا ہے. یہی بات ابھی میں پڑھ رہا ہوں ہسٹری آف دی ورلڈ ایچ جی ویلز کی، اس نے بھی یہ بات کہی ہے.
کہ چھٹی صدی قبل مسیح سے انسان نے سوچنا شروع کیا ہے. اس سے پہلے سوچ نہیں تھی. جیسے بچے کو بھی آپ بتاتے تھے دیکھو یہ کام نہ کرنا, یہ سانپ ہے, یہ سانپ جو ہے نقصان دہ ہے, اس کے قریب نہ جانا, اسے کچھ پتا نہیں ہے اس کے سوا. لیکن یہ کہ آپ نے بتایا, پہلے جو ہے ڈوز اینڈ ڈونٹس دیے گئے, یہ کرو یہ نہ کرو, باقی یہ کرو تو کیوں کرو اس کا کوئی ابھی محل نہیں تھا, یہ نہ کرو تو کیوں نہ کرو اس کو ابھی سمجھانے کا کوئی موقع نہیں تھا. وہ بیسک وزڈم ابھی امپارٹ نہیں کی جا سکتی تھی نوع انسانی کو, جس سے خود اس میں صلاحیت پیدا ہو جائے, باطنی بصیرت پیدا ہو جائے کہ کیا میرے لیے نفع بخش ہے, کیا میرے لیے نقصان دہ ہے, وہ اصول کیا ہیں جو گورن کر رہے ہیں میرے نفع و نقصان کو. ابھی انسان اس کا اہل نہیں تھا. لہذا تورات جو نازل ہو رہی ہے 1300 BC میں, 13 صدی قبل, اس کے لیے لفظی قرآن مجید کے اندر یا مختلف جگہ پر آتا ہے تو وہ احکام تھے اس کے اندر, جیسے کہ 10 کمانڈمنٹس احکام تھے, اس میں ڈوز بھی تھے ڈونٹس بھی تھے, عوامر بھی تھے نواہی بھی تھے, یہ کرو یہ نہ کرو, اس لیے کہ ابھی وہ عہد طفولیت ہے. البتہ حضرت مسیح علیہ السلام سے 600 برس قبل انسان نے سوچنا شروع کیا. اچانک محسوس ہوتا ہے پوری دنیا میں, چین سے لے کر اور یونان تک, معلوم ہوتا ہے کہ انسان گویا کہ جوان ہو رہا ہے. اب اس نے سوچنا شروع کر دیا ہے, کنفیوشس ہے, گوتم بدھ ہے, مہاویر ہے, زرتشت ہے, فلاں ہے, اب وہ ارسٹوٹل ہے, وہ سوکریٹیز ہے, یونان کے اور دوسرے سائنس دان جنہوں نے کہ ابتدا جو ہے بنیاد ڈالی ہے دنیا میں سائنس کی, یہ سب ایک دور کے لوگ کنٹمپریریز ہیں. معلوم ہوا کہ ایک دم انسان کی عقل جو ہے وہ اپنے اس بلوغ کو پہنچ گئی ہے کہ اب اس نے غور و فکر کرنا شروع کیا. اور عجیب بات یہ ہے کہ حضرت مسیح کو درمیان میں رکھ کر 6 صدیاں ادھر 6 صدیاں ادھر, یہ 1200 برس ہے, موسٹ پروفاؤنڈ یہ دور ہے نو انسانی کی تاریخ کا. اگر اس کو ایک انسان سمجھے, جیسے کہ صوفیہ انسان اکبر کا ایک لفظ استعمال کرتے ہیں, کہ یہ پوری نو در حقیقت ایک فرد کی حیثیت رکھتی ہے, تو اس کی زندگی میں یہ 1200 برس ہیں جس میں کہ اس کی سوچ شروع ہو کر اور انتہائی درجے تک پہنچ گئی ہے, اس کی فلسفیانہ فکر اپنے انتہا کو, نقطۂ عروج کو, کلائمیکس کو پہنچ گئی ہے. جو کچھ انسان بحیثیت انسان سوچ سکتا تھا یا سوچ سکتا ہے وہ گویا کہ 600 عیسوی میں حضرت مسیح کے 600 سال بعد وہ اپنے کمال کو پہنچ گئی. چشتی صاحب تو دعوے کے ساتھ کہا کرتے تھے, ان کی ساری عمر گزری تھی, وہ جورو نہ جاتا, اللہ میاں سے ناتا, شادی انہوں نے کی نہیں, ساری عمر کتابیں پڑھنا اور فلسفہ اور منطق اور تاریخ اور ادیان عالم, مذاہب عالم, پھر ان کا تقابلی مطالعہ, یہی ان کا موضوع تھا. اور ان کا دماغ جو ہے, چونکہ مجھے ان کی زندگی کے آخری دور میں کافی عرصے ان کا قرب حاصل رہا اور میں نے ان سے بڑا استفادہ کیا ہے, وہ بہت بڑی لائبریری کے مانند, اور آخری وقت تک ان کی یادداشت بڑی کلیئر تھی, حوالے پورے کے پورے جوں کے توں وہ دیتے تھے. انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے, پروفیسر یوسف سلیم چشتی, جو شارح اقبال کی حیثیت سے زیادہ معروف ہیں, باقی ان کی دوسری حیثیتیں ہیں جو معروف نہیں ہو سکی, بہرحال ان کا دعویٰ یہ تھا کہ میں ثابت کر سکتا ہوں کہ 600 عیسوی کے بعد نہ کوئی نیا مذہب دنیا میں آیا ہے, نہ نیا کوئی فلسفہ دنیا میں آیا ہے. آج کے جتنے فلسفے ہیں بڑی بھاری بھرکم اصطلاحات کے ساتھ, لیکن یہ کہ یہ تمام فلسفے اس سے پہلے پہلے پیدا ہو چکے تھے, اب صرف لیبلز بدلے ہیں. شراب وہی ہے, صرف لیبلز بدل گئے. ایگزسٹانشلزم ہو یا لاجیکل پازیٹیوزم ہو یا امپیریسزم ہو, جو بھی یہ مختلف الفاظ ہیں, ان سب کا وہ کہتے ہیں کہ تمام فلسفے مکمل ہو چکے تھے. اس کو میں نے تفصیل سے اس میں لکھا ہے, وہ پڑھیے گا اور ایک ایک حرف کو اپنے ذہن کے اندر بٹھانے کی کوشش کیجئے کہ اس حقیقت کو اچھی طرح سمجھیے کہ فکر انسانی, اس ایک نقطہ پھر آپ کے ذہن میں وسوسے کے انداز میں آ سکتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ سائنس کا ارتقا تو ہو رہا ہے, سائنس تو بڑھی ہی اب ہے اس دور میں, اس میں کوئی شک نہیں. آپ علوم کو دو حصوں میں رکھیے, ایک ہے مادی علوم, فزیکل سائنسز, اس کا ارتقاء مسلسل ہو رہا ہے اور ہوگا, ابھی ہم نہیں کہہ سکتے کہ کہاں تک یہ انسان پہنچے گا. اور واقعہ یہ ہے کہ جن چیزوں کی خبر دی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دجالیت کے عنوان سے, یہ سائنس ان دجالیت کی ان تمام حدود تک پہنچ کر رہے گی. یہ تو ہے اس سائنس کے ارتقاء کا موقع, لیکن فکر اور شے کا نام ہے, فلسفیانہ فکر, وہ جو پوری کائنات اور اس کی حقیقت کو ایک حقیقت بسیطہ کی حیثیت سے سمجھنے کی کوشش, اور اس کی جو اصل حقیقتیں ہیں
ان کا ان تک پہنچنے کی کوشش، جس کے بارے میں وہ شعر میں نے آپ کو سنایا تھا کہ حدیث مطلب و میں گو و راز دہر کم ترجو کہ کس نقصد و نقشاید بحکمتی معمارا، یہ راز دہر جبکہ تجھ بن نہیں کوئی موجود، پھر یہ ہنگامہ ہے، خدا کیا ہے، ہم کون ہیں، کائنات کیا ہے، ہمارا اس سے رشتہ کیا ہے، یہ خود بخود بن گئی یا یہ کوئی اس کا بنانے والا ہے، کوئی بنانے والا ہے تو اس سے ہمارا تعلق کیا ہے، ہماری زندگی بس یہی زندگی ہے جو اس دنیا میں ہم بسر کر رہے ہیں یا موت کے بعد بھی ہماری کوئی زندگی ہے؟ تو یہ تمام وہ مسائل ہیں کہ جن کا سائنس سے کوئی تعلق نہیں، اسی لیے آپ دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، فزکس اینڈ میٹا فزکس۔ تو میں جس چیز کا ذکر کر رہا ہوں وہ میٹا فزکس ہے، وہ چیز کے جو ہمارے حواس کے دائرے سے باہر، حواس کے دائرے کے اندر جو علوم ہیں انہیں آپ فزیکل سائنسز کہیں گے، ان میں ارتقا ہو رہا ہے، لیکن وہ فکر انسانی، وہ فلسفیانہ فکر جو ہے، وہ میٹا فزیکل تھاٹ، اس کے مختلف شعبے ہیں، وہ مکمل ہو چکا تھا جب بعثت محمدی ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس وقت پھر اب الہدا دے دی گئی، ہدایت کاملہ۔ اور اسی کے ساتھ ایک ربط اور تعلق میں نے چونکہ میرے ذہن میں آیا، میں نے بیان بھی کیا ہے باہر، آج پھر نوٹ کر لیجئے، یہی وجہ ہے کہ اس الہدا کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا، اس سے پہلے جتنی ہدن نازل ہوئی ان کی حفاظت کا ذمہ نہیں لیا، اس لیے کہ اصل کامل ہدایت تو ابھی آنے والی تھی، کوئی جو ہے اس کی ہدایت غیر ضروری تھی، اس کی حفاظت غیر ضروری تھی، کوئی اللہ تعالیٰ کو میوزیم نہیں سجانا تھا، اصل شے تو ہے ہدایت، اور ہدایت چونکہ ابھی یہ تدریجی ارتقاء ہے اس کا ہو رہا ہے، تدریجی مراحل طے کر رہی ہے یہ ہدایت خداوندی، اللہ کے علم کے اعتبار سے نہیں، نوع انسانی جس کو ہدایت پہنچانی ہے اس کے ذہنی اور فکری ارتقاء کے اعتبار سے۔ لہذا یوں سمجھیے کہ انٹرم پیریڈز میں جو کچھ انہیں دے دیا گیا ہے اس کی حفاظت کی چندہ ضرورت نہیں ہے، ہاں جب وہ ہدایت کاملہ آ جائے گی، جب الہدا بن جائے گا معاملہ، وہاں تک پہنچے گا، اب اس کی حفاظت کا ذمہ لیا جائے گا۔ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، جب یہ اتمام نعمت ہدایت ہو جائے گا تو پھر یہ بھی ساتھ ہی فرما دیا گیا، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے ہی اس الذکر کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں۔ تو یہ ہے الہدا، وہی ہے اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم، الہدا و دین الحق، صاف کرو اس، اب ذرا زیادہ ثقیل لفظ آ گیا ہے، اس پر ذرا اور ہمیں گہرائی میں غور کرنا ہے، صاف کر دیو اس، اس کو ایک تو یہ سمجھیے، جنہیں بھی عربی گرامر سے کچھ بھی مناسبت ہے، کہ یہ اپنی اس شکل میں مرکب اضافی ہے، حق کا دین، لفظی ترجمہ یہ ہوگا، اگرچہ جب بھی کہیں آپ ترجمہ دیکھیں گے تو اس کو مرکب توصیفی کی شکل میں ترجمہ کیا جاتا ہے، سچا دین، مرکب توصیفی عربی زبان میں معلوم ہے آپ کو کہ وہ صفت موصوف بالکل ہم وزن ہوتے ہیں، اگر وہ معرفہ ہے تو وہ بھی معرفہ ہوگا، وہ نکرہ ہے تو وہ بھی نکرہ ہوگا، لیکن یہ کہ یہ مرکب اضافی کی صورت ہے، یہ حق کا دین، لیکن ہوتا ہے عربی زبان میں کبھی کبھی مرکب اضافی کی شکل میں مرکب توصیفی لایا جاتا ہے، لیکن دونوں میں کوئی فرق واقع نہیں ہوگا، مجھے جو بات اصل میں عرض کرنی ہے وہ یہ ہے کہ نتیجے کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں، حق کا دین، تو ذات حق کون ہے؟ میں نے دو حوالے دیے ہیں اپنے اس مضمون میں، نوٹ کر لیجئے گا، ذالک بان اللہ هو الحق، یہ اس لیے کہ اللہ ہی ہے الحق، حق کامل۔ وہ ایک دعا جو رمضان مبارک میں جو حضرات یہاں تشریف لاتے رہے ہیں اور میرے ساتھ اگر وہ دعائے قنوت میں شامل رہے ہیں، تو ایک دعا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تہجد کی دعاؤں میں بہت مشہور دعا ہے، اس میں الفاظ آتے ہیں، انت الحق ووعدک الحق وقولک حق ولقاؤک حق، الحق اللہ ہے، اور جو شے اس کے ساتھ نسبت کرے گی وہ الحق ہو جائے گی، اللہ خود حق ہے، اس کا قول حق ہے، اس کا وعدہ حق ہے، اس کے ساتھ ملاقات حق ہے، اس کے رسول حق ہیں۔ تو معلوم یہ ہوا
کہ اگر اس کا لفظی ترجمہ کریں گے حق کا دین اور حق کون ہے اللہ، تو مراد کیا ہوئی؟ اللہ کا دین. اور اگر اسے لیں دین الحق کہ یہ مرکب توصیفی ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ہے اور یہی ترجمہ کیا جاتا، سچا دین، سچا دین اللہ تعالیٰ کا دین، نتیجے کے اعتبار سے کوئی فرق واقع نہیں. لیکن اب جس پر ہمیں غور کرنا ہے وہ لفظ دین ہے. دین کے بنیادی معنی ہیں بدلہ. میں نے الفاظ اس میں لکھے ہیں، آپ پڑھیں گے کہ دین کے اساسی معنی وہی ہیں جو اساس القرآن یعنی سورہ فاتحہ میں جس معنی میں یہ لفظ آیا ہے. اساس القرآن سورہ فاتحہ ہے، اس کی تیسری آیت ہے مالک یوم الدین، جزا اور سزا کے دن کا مالک، اور جزا اور سزا دونوں کے لیے ایک لفظ آ جائے گا بدلہ، بدلے کے دن کا مالک. دین کے معنی بدلہ. میں نے بہت سے حوالے دیے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کتاب سے کو جا کر پڑھیں اور ان تمام چیزوں کو ذہن نشین کریں. اگر دین کا کوئی کام کرنا ہے اور اس نہج پر کرنا ہے جس پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، تو اس آیہ مبارکہ کو سمجھنا اور اس درجے سمجھنا کہ آگے سمجھا سکیں، یہ بہت لازم ہے. ورنہ وہی اشتباہات رہیں گے. ہدف کے بارے میں ہی اگر انسان جو ہے معین نہ رہے، اپنے ذہن میں واضح نہ رہے اور اس کا دل ٹھکا ہوا نہ ہو، تو پھر تو عملی اعتبار سے تو وہ نقشہ پیدا ہو کر رہے گا. جو علامہ اقبال نے کہا ہے کہ آہ وہ تیر نیم کش جس کا نہ ہو کوئی ہدف. ہدف معین ہے تو پھر تیر سیدھا جائے گا، ہدف ہی کوئی نہیں تو کوئی ادھر جا رہا ہے کوئی ادھر جا رہا ہے. تو ہدف کا تعین کرنے والی آیہ مبارکہ ہے. اب دین کے معنی بدلہ، اسی میں ایک لفظ کا میں نے اضافہ کیا ہے. عربی زبان کے دو میں نے مصرے دیے ہیں، دن نا ہم کما دانو، ہم نے ان کے ساتھ وہی کچھ کیا جیسا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ کیا تھا. بدلہ امرؤ القیس کا مصرع ہے. ایک کہاوت ہے عربی زبان کی، کما تدینو تو دانو، جیسے تم کرو گے، جیسے ہم اردو میں کہتے ہیں جیسے کرو گے ویسے بھرو گے. یہ صفحہ چار پر یہ تمام حاشیوں کے اندر موجود ہیں حوالے. دن نا ہم کما دانو، کما تدین و تو دان ہو، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. اور اسی میں اضافہ کیجئے ایک لفظ کا، دین. دین عربی زبان میں کہتے ہیں قرض کو. حروف اصلیہ وہی ہیں، دین میں جو حروف ہیں وہی اس میں ہیں، فرق صرف زبر زیر کا ہے. دین کسے کہتے ہیں؟ جو واپس آئے. آئے یا نہ آئے توقع ہوتی ہے کہ واپس آئے گا، کوئی کھا کے مر جائے تو بات دوسری ہے. لیکن دین اور ہبا یا ہدیہ، گفٹ کرنا، ہدیہ کرنا، ہبا کرنا، یہ ہے کہ آپ نے دے دیا، آپ کو اس کا کوئی بدل نہیں چاہیے، اس کی واپسی کی آپ کو کوئی توقع نہیں. وہ اس کو آپ تحفہ کہیں گے، ہدیہ کہیں گے، ہبا کہیں گے، وہ تو ہے، یا خیرات کہیں گے، صدقہ کہیں گے. یہ وہ شے ہے جو یک طرفہ ہے، جس کو واپس نہیں لوٹنا. اور دین وہ شے ہے جو واپس آئے، جیسے کہ بدلہ جو ہے کسی عمل کا وہ واپس آتا ہے، وہ ریباؤنڈ ہے اس کا، جو آپ نے کیا اس کا ایک بدلہ ہے جو آپ کو آ رہا ہے. یہ یوں سمجھیے کہ آواز جیسے کہ واپس آتی ہے، اس کی جو آواز کی ریباؤنڈ ہوتا ہے، اسی طریقے سے. تو دین اور دین حروف اصلیہ کے اعتبار سے بات ایک ہی ہے. اب اس سے آگے تفصیلی بحث تو پڑھیے گا بعد میں. اس سے آگے اب چونکہ یہ تو لفظ تھا عربی زبان کا جس کو کہ قرآن مجید نے اختیار کیا، اس کو اب اصطلاح کی شکل دی ہے. اصطلاح میں اس کے اب دو درجے اور معین کیجئے. جو لفظ بدلہ کے اندر موجود ہیں امپلائیڈ ہیں، نمبر ایک، بدلہ کوئی دینے والی ہستی ہوتی ہے اور اس کی اطاعت پر اچھا بدلہ ملتا ہے اور اس کی نافرمانی پر سزا ملتی ہے، جزا و سزا. اس میں یہ دو کانسیپٹ شامل ہوئے. لہذا دین کے معنی میں اولاً اطاعت کا مفہوم شامل ہوا اور دوسرے قانون، وہ قاعدہ اور ضابطہ جس کے تحت جزا و سزا ہوگی. اب یہ لفظ کثرت کے ساتھ قرآن میں آیا ہے، خاص طور پر مخلصین لہ الدین. میں نے پوری وضاحت کر دی ہے اس میں، قرآن مجید میں کتنی مرتبہ یہ آیا ہے.
دو مرتبہ مخلص لہ الدین، ایک مرتبہ مخلص لہ دینی، چھ مرتبہ مخلصین لہ الدین کے لفظ اطاعت اور بندگی اور فرما برداری کو اللہ تعالیٰ ہی کے لیے خاص کرنے کے معنی میں آئے. وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین لہ الدین حنفاء، اور انہیں حکم نہیں ہوا تھا مگر اس کا کہ وہ صرف اللہ کی بندگی کریں، اسی کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے. تو اب جزا و سزا یا بدلہ سے آگے بڑھ کر اطاعت اور کوئی قانون اور ضابطہ جس کے تحت کہ وہ جزا و سزا ہو رہی ہو، یہ دو اضافی تصور شامل ہوئے. اور ان سب کو جمع کیجئے تو اب نوٹ کیجئے، دین قرآن مجید کی اصطلاح میں کس شے کا نام ہے؟ کسی ہستی کو مطاع مطلق مان کر. ایک ایک لفظ کو سمجھیے اچھی طرح. کسی ہستی کو مطاع مطلق مان کر اس کی اطاعت کے اصول پر پورے نظام زندگی کو استوار کیا جائے تو وہ نظام زندگی اس ہستی کا دین قرار پائے. کسی ہستی کو مطاع مطلق مان کر کی اطاعت کے اصول پر جب زندگی کا پورا نقشہ بنایا جائے گا تو اس کا مجموعی نام اس ہستی کا دین ہوگا. اب اس کو یوں سمجھیے، سورہ یوسف میں آیا ہے ایک لفظ دین الملک. دین الملک بادشاہ کا دین. حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بھائی بنیامین کو اپنے پاس روکنا چاہتے تھے، لیکن حضرت یوسف وہاں فوراً نہیں تھے، حاکم نہیں تھے کہ جو چاہے کریں، بلکہ ایک بہت بڑے افسر تھے، آپ وزیر خزانہ کہہ لیں، چیف سیکرٹری کہہ لیں، جو چاہے کہیں، عزیز مصر تھے، شاہ مصر نہیں تھے. شاہ مصر تو وہ تھا جس نے خواب دیکھا تھا، وہ سات گائیں دبلی اور سات موٹی اور سات بالیاں ہری اور سات سوکھی، وہ بادشاہ تھا جس نے بلایا، اس کے خواب کی تعبیر حضرت یوسف نے کی اور اس نے بلا لیا، اور حضرت یوسف کو خزانے کا، یا یوں کہیے کہ آج کل ایگریکلچر کا کہہ دیجئے، منسٹر آف ایگریکلچر بنا دیا، جو بھی آپ کہیں. لہذا ان کے لیے ممکن نہیں تھا کہ وہ بادشاہ کے اس نظام اور قانون کے مطابق جس کے وہ خود پابند ہیں اپنے بھائی کو روک سکیں. فرمایا کذالک کدنا لیوسف، اللہ تعالیٰ نے خاص شکل پیدا فرما دی اپنی حکمت کاملہ سے، وہ کیا تھی اس پر میں بحث نہیں کروں گا، لیکن صرف قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ہم نے شکل پیدا کر دی یوسف کے لیے. ما کان لیاخذ اخاہ فی دین الملک، ان کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ اپنے بھائی کو پکڑ سکتے یا روک سکتے بادشاہ کے اس دین کے مطابق کے جو اس وقت وہاں چل رہا تھا. اب یوں سمجھیے کہ یہ ملوکیت کے لیے ایک اصطلاح ہوگی دین الملک. کیوں؟ بادشاہ جو ہے وہ سوورن ہے، مطاع مطلق ہے، اس کو آخری اختیار حاصل ہے، اس کے زبان سے نکلا ہوا ہر لفظ قانون ہے، وہ جو فیصلہ کر دے اسے کوئی پوچھنے والا نہیں. اب پورا نظام زندگی جو ہے اس کے تحت ہے. دیکھیے بڑا پیارا لفظ آیا ہے، فرعون نے جو بات کہی تھی، الیس لی ملک مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی، کیا بادشاہت جو ہے مصر کی وہ میری نہیں ہے، اور کیا یہ سارا آبپاشی کا نظام میرے تحت نہیں، اختیار مطلق میرا، ساری اتھارٹی میرے ہاتھ میں، تو یہ سارا نظام اس کے تابع ہے. اس اصول پر پوری زندگی کا ڈھانچہ بنا ہوا ہے وہ، اس پورے نظام کو آپ کہیں گے دین الملک. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب اس کے مقابلے میں آئے گا دین اللہ. قرآن مجید میں تین ہی جگہ آیا ہے دین الحق، اور تین ہی جگہ دین اللہ بھی آیا ہے. وَيَدْ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا، اللہ کا دین. سورہ نور میں فرمایا وَلَا تَأْخُذْ بِكُمْ، کیا الفاظ ہے، رَأْفَةً فِي دِينِ اللَّهِ ولا تاخذكم بهما رافة من دين الله، کہ زانیہ یا زانی اس کو جب سزا دی جا رہی ہو تو اللہ کے دین، اللہ کے قانون، اللہ کے نظام، اللہ کی شریعت میں تمہارے اندر کوئی نرمی پیدا نہ ہو جائے کہ تمہیں رحم آ جائے کہ اتنی سخت سزا، ایسی وحشیانہ سزا،
یہ ہم کیسے دے دیں؟ نہیں، اللہ کا قانون ہے تو دین اللہ کا لفظ آیا. وَلَا تَأْخُذْكُمْ بِهِمَا رَأْفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ. تو دین اللہ اب کیا ہوگا؟ دین اللہ اللہ کو مطاع مطلق مان کر اس کے تحت پوری زندگی کا نظام استوار کرنا، یہ دین اللہ ہے. کوئی شے بھی اس سے باہر نہ رہ جائے. مخلصین لہ الدین، دین کل کا کل اس کے لیے ہو. وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ، دین کل کا کل اس کے لیے ہو جائے، یعنی اطاعت منقسم نہ رہے. اچھی طرح سمجھئے کہ یہاں تو اللہ کی مانیں گے، یہاں اپنی طور پر کر لیں گے، نہیں. ہاں ایک بات اچھی طرح یہاں سمجھ لیں، جہاں اللہ ہی نے کسی کو اختیار دے دیا ہو وہ اسی کے تابع ہوگا. ہمارے رسول کا حکم مانو، رسول کو یہ اختیار اللہ نے دیا ہے. وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جو رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ تو اللہ کی اطاعت. وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله، ہم نے نہیں بھیجا ہے کوئی رسول مگر یہ کہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ کے اذن سے. جب اللہ کی اطاعت کے تابع کوئی اطاعت ہو رہی ہے تو وہ علیحدہ نہیں ہوگی، وہ تو اسی کے اندر شامل ہے. اسی میں ایک تیسری لنک آ جاتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لشکر بھیج رہے ہیں، اس کا کسی کو سپہ سالار بنا دیا ہے، امیر بنا دیا ہے، امیر الجیش. اب اس کی اطاعت بھی رسول کی اطاعت ہے، رسول کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے. یہ تو ایک چین ہے، ایک زنجیر ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم. لیکن مطلق اطاعت کسی اور کی، اللہ کی اطاعت سے آزاد، رسول کی اطاعت سے آزاد، اگر مطلقاً کسی کی اطاعت کی جائے گی یہی شرک ہے، یہی شرک فی الاطاعت ہے کہ کسی کو مطلقاً مطاع مان لیا جائے اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت سے آزاد ہو کر، تو یہی شرک ہے. بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نو امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. تو یہ شرک کے تصور کو یہاں اچھی طرح سمجھ لیجئے، اس لیے کہ یہ آیہ مبارکہ ختم ہوگی ولو کرہ المشرکون. مشرک کون ہے؟ جنہوں نے اس اطاعت کو منقسم کر دیا ہے، کچھ اطاعت اللہ کے لیے، کچھ اطاعت کسی اور کے لیے. جہاں یہ شرک، جہاں یہ اطاعت منقسم ہو جائے گی، یہاں تک کہ کچھ اطاعت اللہ کی، کچھ اپنے نفس کی، اپنے نفس کی اطاعت اللہ کے حکم کے تابع ہو تو شرک نہیں ہے. اللہ نے ایک چیز حلال کی ہے، آپ کے نفس کے اندر ایک تقاضا ہے، حلال چیز حلال ذریعے سے آپ نے حاصل کی ہے اور نفس کو دے رہے ہیں، یہ شرک نہیں ہے. لیکن آپ کے نفس کے اندر خواہش ہے ایک چیز کی اور وہ چیز اللہ نے حرام کی ہے، اب آپ نے اگر وہ اپنے نفس کا تقاضا پورا کیا تو آپ نے اپنے نفس کو اپنا معبود بنا لیا، اب آپ کی اطاعت منقسم ہو گئی. لہذا اس کے لیے جو ایکسیم ہے، جو فارمولا ہے، جو اصول ہے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت واضح الفاظ میں، مختصر الفاظ میں معین کر دیا، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. مخلوق میں سے کسی کی اطاعت نہیں ہوگی جس میں خالق کی معصیت لازم آ رہی. خالق کی معصیت نہیں ہو رہی تو والدین کی بھی اطاعت کرو، اساتذہ کی کرو، اپنے حکام کی کرو، اپنے ایلڈرز کی کرو، شیخ قبیلہ کی کرو، جس کی چاہو کرو، اگر اللہ کی معصیت نہیں آ رہی. لیکن جہاں معصیت ہوئی، اگر نفس کی اطاعت کی گئی ہے اللہ کی معصیت میں، تو نفس آپ کا معبود بن گیا. ارایت من اتخذ الہہ ہواہ، کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفس کو الہ بنا لیا؟ اس لیے کہ مطاع مطلق بنا لیا، اللہ کی معصیت میں نفس کی اطاعت کر رہا ہے. معاشرے کی اطاعت، کسی اور نظام کی اطاعت، جہاں بھی اللہ کی اطاعت سے آزاد ہو کر اور جہاں اللہ کی معصیت لازم آ رہی ہو اگر کی جائے گی، وہی شرک ہو جائے. تو اب یہ سمجھئے کہ مخلصین لہ الدین، اب دین کے معنی یہاں اطاعت کے ہیں. اب تیسرا لفظ میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں، آج کل کا جو بہت ہی محبوب نظام ہے ہمارا پوری دنیا میں، وہ دین الجمہور ہے. یہ لفظ قرآن مجید میں نہیں آیا ہے، لیکن ڈیموکریسی کیا ہے؟ ساورنٹی آف دی پیپل، بائی دی پیپل، فار دی پیپل. یہاں حاکمیت مطلقہ عوام ہے. وہ عوام کا کیا طریقہ ہوگا؟ وہ پارلیمنٹری نظام ہو، پریزیڈینشل ہو، ووٹ کس کو ملے گا، کس کو نہیں ملے گا، وہ تفاصیل ہیں اس کی. 18 برس کی عمر کا ووٹ ہوگا، 30 برس کا ہوگا، 20 برس کا ہوگا، عورتوں کو ہوگا نہیں ہوگا، بچوں کا ہوگا نہیں بولا. لیکن اصل کیا ہے؟ یہ حاکمیت عوام کی، مطاع مطلق عوام ہے.
اب انہیں اختیار حاصل ہے جو قانون چاہے بنائے جو ضابطہ بنائے ان کا اختیار ہے. یہ بھی بالکل ایک پیرلل دین ہے. دین الملک ملوکیت، دین الجمہور جمہوریت، اور دین اللہ ہے یہ اسلام. ان الدین عند اللہ الاسلام، یہی دین اللہ ہے، یہی دین حق ہے. سچا دین یہی ہے اس لیے کہ اللہ ہی حق. اب یہاں یہ بات اچھی طرح واضح ہو جانی چاہیے کہ جو دو چیزیں دے کر حضور کو بھیجا گیا ان کے لیے یہ الفاظ آئے ہیں، ان کی کیا اہمیت ہے. اب جیسے کہ میں نے الہدا کے بارے میں عرض کیا، ویسے ہی اب اس کو بھی سمجھیے، تمام رسولوں کے لیے لفظ میزان آیا تھا، یہاں اس کی جگہ دین حق آیا ہے. یہ کیوں ہے اس کو سمجھیے. جیسے میں نے عرض کیا کہ انسان کے فکر اور شعور کا ارتقاء ہوا ہے، ایسے ہی ہر شخص جانتا ہے کہ انسانی تمدن کا ارتقاء ہوا ہے. تمدن مدینہ سے بنا نا شہر، شہریت، تمدن مل جل کر رہنا. انسان مدنی اتبا ہے، یعنی اس کے اندر مل جل کر رہنے کی، گریگیریس اینیمل ہے یہ، مل جل کر رہتا ہے. اور حیوانات بھی ہیں، آپ کو معلوم ہے ہاتھی بھی وہ غول کی شکل میں رہتے ہیں، ان کا ایک نظام ہوتا ہے. چونٹیاں جو ہیں ان کا ایک نظام ہے، شہد کی مکھیوں کا ایک نظام ہے، بہت سے ایسے حیوانات بھی ہیں جن کا کوئی نظام نہیں ہے. شیر جو ہے وہ اکیلا ہی رہتا ہے جنگل میں، کسی اور کو قریب وہ شیر کو بھی نہیں آنے دے گا. تو یہ اپنی اپنی جبلتیں ہیں. انسان مدنی و تباہ ہے، گریگیریس اینیمل ہے. لیکن یہ جو تمدن ہے یہ بھی ہمیشہ سے تو اس سطح پر نہیں تھا جس سطح پر آج ہے، بلکہ اس نے سٹیج بائی سٹیج، لترکبن طبقاً عن طبق، درجہ بدرجہ جو ہے ارتقا کیا ہے. مثلا میں گنوا دیتا ہوں جلدی سے، ایک دور وہ تھا جب کہ ہمارے آبا و اجداد غاروں میں رہتے تھے. جو جس غار میں ہے آئی ایم دی مونارک آف آل آئی سروے، وہ وہاں کا مالک مطلق ہے، کوئی نظام ہے ہی نہیں، کوئی کسی کی سننے والا نہیں، جنگل کا قانون ہے، طاقت ہے، نہ کوئی سٹریٹ لائٹس ہیں، نہ کوئی سڑکیں ہیں کہ کارپوریشن بنانے کی ضرورت پیش آئے. گویا کہ انفرادیت ہی انفرادیت ہے، کوئی اجتماعیت نہیں ہے. اگر آپ انفرادیت اجتماعیت کہیں گے تو صرف خاندان کا معاملہ تو ہوگا، وہ ایک انسان، ایک مرد، ایک عورت یا چند عورتیں اس کے ساتھ، اس کے تابع اور اس کے بچے، اس کا وہ خود بخود ایک ہیڈ آف دی فیملی بن گیا. اس سے زیادہ کوئی اجتماعیت نہیں ہے. اس سے اگلا قدم آیا جب کہ قبائلی نظام قائم ہوا. آپ قبائلی نظام کا لفظ سمجھیے، یہ نظام ہے باقاعدہ، ایک شیخ قبیلہ ہے، اس کا حکم ہر ایک کو ماننا ہے. مشورہ آپ دے دیجئے، لیکن یہ کہ شیخ قبیلہ کی بات چلے گی آخری، وہی کنونس ہو جائے تو بات اور ہے، ادروائز ہی ہولڈز دی ویٹو ان ہز ہینڈز. پھر یہ ہے کہ قبیلے کی رسم ہے، رواج ہے، جو بھی فرد وہاں پیدا ہو رہا ہے وہ ان رسوم کا پابند ہوگا لا محالہ، ویدر یو لائک اٹ اور ناٹ. لیکن تم فلاں قبیلے کے ہو اور ہمارے قبیلے کے یہ رسم ہے، یہ رواج ہے، کرنا ہو. معلوم ہوا کہ اب بندشیں، جیسے جیسے نظام آیا بندشیں پڑھنی شروع ہوئی. یہ اس بات کو نوٹ کر لیجئے، نظام در حقیقت اس کا منطقی نتیجہ بندشیں. اب آزادی جو ہے اس پر قدغنیں آ رہی ہیں. اس کے بعد تیسری سٹیج تھی تمدنی ارتقاء کی، شہری ریاستیں قائم ہو گئیں. چند قبیلے ایک شہر میں رہ رہے ہیں. اب آپ اس کو یوں سمجھیے، ہر قبیلہ اپنی جگہ ایک یونٹ ہے، ایک شیخ قبیلہ ہے، ان کا رسم ہے، ان کا رواج ہے، اور دو دوسرا قبیلہ ہے، اس کے رسوم ہے. لیکن اب چونکہ ایک شہر میں رہ رہے ہیں، لہذا کچھ چیزیں انہیں باہمی معاملات طے کرنے کے لیے طے کرنی پڑیں گی، فیصلہ کرنا ہوگا. یہ گویا کہ کانسٹیٹیوشن، چاہے وہ ریٹن ہو اور چاہے وہ صرف ذہنوں میں ہو، لیکن کانسٹیٹیوشن کا اب آغاز ہو گیا کہ دو قبیلے مل کر رہ رہے ہیں تو طے کرنا پڑے گا. اب اس کو یوں سمجھیے، میں چونکہ تمدنی ارتقاء کا ایک سفر آپ کو بتا رہا ہوں، مکہ مکرمہ جو ہے وہ اس پرمیٹیو سٹیج پر تھا کہ صرف ایک قبیلہ رہتا تھا وہاں، لیکن مدینہ منورہ اس اعتبار سے ہائر سٹیج آف ایولیوشن پر تھا، وہاں پانچ قبیلے آباد تھے، دو جو یمن سے آ کر آباد ہوئے، اوس اور خزرج، اور تین قبیلے یہود کے، بنو نذیر اور بنو قینقاع اور بنو قریظہ، پانچ قبیلے. لہذا ان کے مابین اب حلیفانہ تعلقات تھے. اور ایک بڑی دلچسپ مثال ہے یہ کہ یہ بات طے تھی اوس اور خزرج کے مابین کہ ایک خزرجی کے خون کی قیمت ایک اوسی کے خون کی قیمت سے تین گنا ہوگی. اب آپ غور کیجئے، کوئی ایک نوجوان، باہمت نوجوان، سیلف ریسپیکٹ رکھنے والا نوجوان، وہ اوس کے قبیلے میں پیدا ہو گیا ہے، یہ تو اتفاق ہے نا.
اس کا خون کھولتا ہوگا کہ کیا میری جان کی قیمت اس خضر جی کے مقابلے میں ایک بٹا تھی، لیکن ماننا پڑے گا، آپ کے قبیلے نے طے کر رکھا ہے خضر جی کی جان کی قیمت تین گنا ہے تمہاری جان سے، اس لیے کہ خضر کا قبیلہ بڑا تھا، اس شہر میں رہنا ہے تو اس کی بالادستی ماننی پڑے گی۔ یہ معاملہ تھا اوس اور خضرج کے بابین۔ یہ میں مثال دے رہا ہوں کہ جہاں قبیلے جمع ہو جائیں گے انہیں کوئی نہ کوئی اپنے آپس کے معاملات کے لیے ایک اوسی کے مساوی ہے، ایک خضرجی کے مساوی ہے، لیکن ایک خضرجی مساوی ہے تین اوسیوں کے۔ اب اس سے اگلی سٹیج وہ تھی کہ بڑی بڑی امپائرز قائم ہوئیں، سلطنت قیصر و کسرا، سلطنت روما، یہ سلطنتیں عظیم سلطنتیں۔ تو میں نے خاص طور پر اس لیے آپ کو مکہ مدینہ کہ یہ جو سٹیجز تھیں وہ قبائلی، ایک قبیلے کا شہر مکہ مکرمہ، پانچ قبیلوں کی ایک سٹی سٹیٹ وہ ہے مدینہ منورہ، اور اب شمال میں جزیرہ نما عرب کے شمال مشرق میں عظیم سلطنت ہے سلطنت کسرا، شمال مغرب میں جس کے ڈانڈے یورپ تک پھیلے ہوئے ہیں ایک عظیم مملکت ہے مملکت قیصر۔ ان مملکتوں میں کیا تھا؟ اب یہ اجتماعی نظام کی بندشیں اتنی گہری ہو گئیں، اتنی سخت ہو گئیں، اتنی ظالمانہ ہو گئیں، بادشاہ ہے، اس کے ٹھاٹھ باٹ ہیں، اس کا محل ہے، پومپ اینڈ شو ہے، پھر فوجیں ہیں، پھر نیچے وہ اس کے جاگیردار ہیں، ان کے بڑے بڑے جو اساتین مملکت ہیں، اور عام انسان ان کا کمی کاری بن کر رہ گیا ہے، رعایت اور رعیت بن کر رہ گیا ہے، خون پسینہ کسان کر رہا ہے زمین پر، لیکن اس کا لائنز شیئر جو ہے وہ جاگیردار لے گیا ہے، اور جاگیردار سے پھر اس کا شیئر حصہ رسمی جو ہے وہ دربار میں پہنچ رہا ہے۔ کوئی بیچارہ صنعت و حرفت والا کرگے پر بیٹھا ہوا اپنا پسینہ گرا گرا کے، اس نے کچھ کوئی کپڑا بنا ہے، کوئی کھدر بنا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کے اوپر ٹیکس لگ رہا ہے شدید ترین، اس کی محنت کی کمائی جو ہے اوپر جا رہی ہے، چینلز بن گئے ہیں، اب انسان ہیوز اور ہیو ناٹس کے اندر تقسیم ہو گیا ہے، اب تمیز بندہ و آقا وجود میں آ گئی ہے، حاکم و محکوم، اور عام انسان جو ہے ہیومینٹی ایٹ لارج وہ پسی ہوئی ہے ان بندھنوں کے اندر، ان جکڑ بندیوں کے اندر، ان شکنجوں کے اندر کسی ہوئی ہے۔ یہ تھا نظام کہ جس وقت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی۔ اب آپ سمجھیے کہ جو انٹرم پیریڈز تھے، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا ڈوز اینڈ ڈونٹس دیے جاتے رہے، یہ کرو یہ نہ کرو، جیسا جیسا ارتقا ہوا میزان دی جاتی رہی، اس میں تول لیا کرو بھائی کس کا کیا حق ہے، کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، یہ میزان ہے۔ لیکن اب دور شروع ہو گیا تھا نظاموں کا، لہذا اب وہ میزان ایک دین حق، ایک کامل نظام زندگی کی شکل میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوئی۔ یہی وجہ ہے دیکھیے کہ لفظ اکمال اس کے لیے آیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، یہ اتممت علیکم نعمتی الہدا کے اعتبار سے، اس لیے کہ نعمت در حقیقت ہدایت ہے، یہ میں پہلے عرض کر چکا، مطلق نعمت صرف نعمت ہدایت ہے، ہر شے نعمت بنتی ہے اگر نعمت ہدایت ساتھ شامل ہو، دولت بھی نعمت ہے اگر نعمت ہدایت ہو، اولاد بھی نعمت ہے اگر نعمت ہدایت ہو، اس کو مائنس کر لیجئے اس ہدایت کو، تو نہ اولاد نعمت ہے، نہ دولت نعمت ہے، نہ اقتدار نعمت ہے، نہ حکومت نعمت ہے، کوئی شے نعمت، تو نعمت مطلق صرف ہدایت ہے۔ تو وہ ہدایت کی نعمت جو ہدن کے تدریجی مراحل طے کرتے ہوئے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر الہدا کی شکل میں مکمل ہو گئی، اس کو تعبیر کیا اتممت علیکم نعمتی، تم پر میں نے اتمام فرما دیا اپنی نعمت کا۔ اور وہ میزان کہ جو حقوق اور فرائض کا توازن، کس کا کیا حق ہے، کس کی کیا ذمہ داری ہے، بیوی کے کیا حقوق ہیں، فرائض کیا ہیں، شوہر کے کیا حقوق ہیں، ذمہ داریاں کیا ہیں، والدین کے کیا حقوق ہیں، کیا فرائض ہیں، اولاد کے کیا فرائض ہیں، کیا حقوق ہیں، کوئی اگر کسی جگہ پر سربراہ ہے انتظامی اعتبار سے، لفظ حاکم کا مجازن اطلاق کریں گے ہم، حالانکہ حاکم تو حقیقتاً اللہ کے سوا کوئی نہیں، لیکن بہرحال مجازن یہ لفظ استعمال کرتے ہیں، اگر کوئی شہر کا حاکم ہے اس کی ذمہ داری کیا ہے، اس کے فرائض کیا ہیں، اس شہر کے جند بسنے والے شہریوں کے حقوق کیا ہے، فرائض کیا ہے، یہ میزان ہر دور میں اس کی تمدنی سطح کی مناسبت سے عطا کی جاتی رہی۔
تاکہ لوگ اس عدل پر قائم رہیں، اس توازن کو برقرار رکھیں، کسی کو اپنے حق سے زائد لینے کا یارہ نہ ہو، جرت نہ ہو، کسی کو اس کے حق سے محروم نہ کیا جائے۔ لیکن یہ المیزان کامل ہوئی دین حق کی شکل میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کی تکمیل کر دی اور تم پر اپنی نعمت ہدایت کا اتمام فرما دیا، اور اب آئندہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میں تمہارے لیے دین کی حیثیت سے اسلام پر راضی ہو گیا۔ یہ اسلام ہی اب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ریکگنائزڈ دین ہے اللہ کے ہاں، جو مقبول ہے، پسندیدہ ہے، جو اللہ تعالیٰ کے ہاں شرف قبول حاصل کرنے والا ہے۔ تو آج ارادہ تو یہ تھا اس آیہ مبارکہ کی ہم تکمیل کریں، لیکن ممکن نہیں ہوا ہے، اور وقت جتنا طے کیا تھا ہم نے وہ پورا ہو گیا ہے، تو میں آج اسی پر ختم کر رہا ہوں۔ بقیہ حصہ جو اصل ہے اب اس کی بحث، یہ سب کچھ تو تمہید ہے، وہی ہے اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم، یا جیسا کہ میں نے عرض کیا اپنے رسول کامل کو صلی اللہ علیہ وسلم، الہدا یعنی ہدایت کاملہ سے نواز کر، ودین الحق اور کامل اور حق اور سچا اور مبنی بر عدل و انصاف نظام دے کر، کامل دین حق دے کر، یہ سب کچھ کس لیے؟ یہ کس لیے کی بحث تو لام سے شروع ہوگی، جیسے کہ وہاں تھا لے یقوم الناس بالقسط، اب یہاں ہے لے یظہرہ علی الدین کلہ، اور اسی میں لوگوں نے بڑے غلط قسم کے جو ہے معنی دریافت کر لیے ہیں آج کے دور میں، اپنی ذمہ داریوں سے بچنے کے لیے انسان فرض کے بوجھ سے چاہتا ہے پہلوت ہی کرنا، اور کسی نہ کسی بہانے سے وہ اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے۔ اس کی ساری بحث لیوزہرہو پر آئے گی، لیوزہرہو علی الدین کلہ، اب اس پر انشاءاللہ تعالی گفتگو آئندہ درس میں ہوگی۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔